أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جلدي أوي شمبو. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين جلدي اوي شبر خان الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين جنة دا پتر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان اور خاص مہربان یا بڑے مہربان ساری تعریفیں اللہ کے لیے خاص کائنات کے پرورش کرنے والے سب پر مہربان اور بور بوڑے مہربان یا خصوص مہربان مالک ہے روز جزا کے تو آؤ مل کر کے جب یہ سب کچھ ہمارے اختیار سب کچھ ہمارے سب کچھ انہی کے اختیار میں ہے ہمارے اختیار میں کچھ نہیں ہے لہذا ایاک نعبد مل کر کے آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں و ایاک نستعین آپ ہی سے مدد چاہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم لیکن عبادت کے اندر استعانت کے اندر غلطی ہوگی اے اللہ ہماری رہنمائی فرما دے سیدھے راستے کے راستہ ان لوگوں کا جن پر آپ کا انعام ہوا نہ وہ لوگ کی جن پر غضب ہوا نہ وہ لوگ کی جو راستے سے بھٹک گئے اور راستے سے ہٹ گئے ہو گیا ربط آیا سمجھ میں نہیں آئے اے جی
مولانا بات ہو گئی ہے الحمدللہ رب العالمین کہ ساری تعریفیں اللہ کے لیے الف لام استغراق کے لیے لے لیں یا جنس کے لیے لیے یہ دونوں کے دونوں ایک ہی چیز ہے اور بلاغت میں ایک لمبی بحث ہے میں آپ کا دماغ خراب کرنا نہیں چاہ رہا استغراق لے لیں لیکن ابو العباس کا مذہب میں نے آپ کو بتا دیا کہ حضرت رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ الف لام عہد خارجی کے لیے اور ویسے بھی آپ کے نحویوں کے ہاں قانون یہ ہے والاصل فی اللام العہد لام کے اندر اصل چیز عہد ہے معنی یہ ہے کہ الف لام کے مدخول سے الف لام جس پر داخل ہوگا اس سے کوئی خصوصی معہود معروف اور متعین فرد المراد لیا جائے گا لہذا الحمد الکامل للہ سبحانہ و تعالی مختص للہ سبحانہ و تعالی حمد کامل اور اشارت الی ذلک الحمد الذی حمدہ بنفسہ فی الازل ازل کے اندر اللہ نے خود اپنی تعریف کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف اشارہ بھی فرمایا اللہم لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک الف لام عہد کے لیے لیا جائے تو سب سے بہتر ہے اور میں نے عرض کیا کہ حمد یہاں پر قرآن میں آئے گا سوائے ایک جگہ ہے وہ انشاءاللہ سورہ بنی اسرائیل اس میں کاف میں وہ اس پر گفتگو ہوگی باقی لفظ الحمد یہ شکر ہی کے معنی میں ہے اور حمد صلاۃ کے معنی میں بھی ہے فسبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون ولہ الحمد فی السماوات والارض وعشیا وحین تظہرون یہ حمد یہاں پر صلاۃ کے معنی میں بھی ہوگا اور حمد امر رب کے معنی میں بھی آتا ہے امر رب یسبحون بحمد ربہم بامر ربہم یسبحون بحمد ربہم بامر ربہم آپ اردو سمجھتے نہیں سمجھتے ہے جی الحمدللہ الحمد هو الثناء باللسان علی الجمیل الاختیاری حمد وہ ہے کہ جو زبان سے ادا کی جائے لیکن اللہ کے لیے زبان کا لفظ تو ثابت نہیں ہے اللہ نے خود اپنی جو تعریف کی ہے وہ کس طرح کی ہے اس لیے کہ اللہ خود حامد بھی ہے اللہ محمود بھی ہے اور ہم لوگ حامد ہے تو چلو ہم زبان سے تعریف کرتے ہیں لیکن اللہ کے لیے لسان کا زبان تو لسان کا لفظ ثابت نہیں ہے یاد رکھ لینا اللہ کی جو صفات ہیں وہ صفات توقیفی ہے اللہ کی صفات صفات توقیفی ہے توقیفی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ما ورد بہ الشرع شریعت جن پر وارد ہو چکی ہے شریعت نے جس صفت کا اطلاق اللہ پر کیا ہے ہم کریں گے اس میں قیاس نہیں چلتا جیسے کہ مسائل فرعیہ کے اندر قیاس چلتا ہے صفات باری تعالیٰ کے اندر کوئی قیاس نشتہ یہ انشاءاللہ مسئلہ آپ کے سامنے آئے گا تو حمد جب کہتے ہو ثناء باللسان زبان سے تعریف کی جائے تو اللہ کی تو کوئی زبان یہ تو نہ کہنا کہ اللہ کی زبان نہیں ہے لیکن یہ کہہ دینا کہ لسان کا لفظ اللہ کے لیے ثابت ہی نہیں ہے تو اللہ خود جب اپنی تعریف کرتا ہے وہ کس طرح کرے گا تو اس لیے یہ حضرات کہتے ہیں کہ لسان سے مراد مورد الحمد لسان سے مراد مورد الحمد حمد جس سے صادر ہو لہذا اللہ تعالی حمد تو کرتا ہے کما یلیق بشانہ الحمدللہ رب العالمین ساری تعریفیں مختص باللہ سبحانہ و تعالی یہ اللہ ہی کے لیے خاص ہے اور اللہ یہ میں نے عرض کیا کہ خالق کے معنی میں ہے ایجاد کے معنی میں ہے الحمدللہ رب العالمین ساری تعریفیں خاص اللہ کے لیے ہے یہ اس سے خود بخود یعنی وحدانیت ہوں یا اختصاص ہوں بالحمد کہ سارے محامد اللہ کے ساتھ خاص ہو گئے یہ خود بخود ایک توحید ہے مولانا توحید کا ثبوت ہو گیا الحمدللہ الشکر للہ سبحانہ و تعالی رب العالمین یہ پہلی صفت ہے کہ کائنات کی یہ ہے کہ وہ سارے عالموں کی پرورش کرنے والے ہیں لفظ رب جو آتا ہے نا یہ رب مولانا یہ مضاف اللہ آپ کا بھلا کریے کہ کیا ہے یعنی کیا مضاف ثلاثی اور مضاف با مشدد ہے رب کے اندر تدریج ہے رب وہ ہے جو اپنے مربوب کو تدریجن آہستہ آہستہ کمال تک پہنچائے رب وہ ہے جو اپنے مربوب کو یعنی جس کی وہ تربیت کر رہا ہے وہ مربوب ہے مربوب کو تدریجن آہستہ آہستہ کمال تک پہنچائے سب کو سبحان اللہ یہ دونوں چیزوں میں استعمال ہوتا ہے یہ تربیت جسمانی میں بھی استعمال ہوتا ہے قرآن میں اور تربیت روحانی میں بھی ہوتا ہے تربیت جسمانی میں آپ دیکھیں ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأنا خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقين
نطفہ ہے، پھر بستہ خون ہے، اور پھر یہ کہ گوشت کا لوتھڑا ہے، پھر اس میں ہڈیاں ڈل گئی، چمڑا اس پہ آ گیا، پھر خوبصورت بنا کر کے 4 پاؤنڈ کا اور 4.5 پاؤنڈ کا تکڑا سا کوئی بچہ ہوگا پٹھانوں کا تو وہ 5 پاؤنڈ کا پیدا ہوگا. 4.5 پاؤنڈ کا بچہ ہے، لیکن اب آپ کا تو مجھے پتہ نہیں ہے، میں اس وقت 98 کلو میرا وزن ہے. ظاہر ہے کہ مریدوں کا مال کھاتے ہیں، تو یہ اس نطفے سے، یہ میں اسٹیل سے بنا نہیں ہوں، اسٹیل کا اور زعفران کا نہیں ہوں، میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، میں وہی نطفہ ہوں، لیکن اس نطفے کو چلا چلاتے کہاں تک پہنچا ہے اس نے، یہ وہی نطفہ ہے. اور بیج ہے درخت کا، اس کو آپ لگا دیں، پھر کھجور اس سے ہوگا. کھجور کی کتنی بڑی درخت ہے، آم ہے یا کوئی بھی ہے، یہی ہے. یہ تربیت جسمانی میں بھی ہے، تربیت روحانی میں یہی ہے کہ آپ نے قاعدہ بغدادی پڑھ لی، اور پھر اس کے بعد چل کے ناظرہ پڑھا، پھر اس کے بعد حفظ کر لیا، حفظ کرنے کے بعد اولا ہے، ثانی ہے، ثالث ہے، رابع ہے، خامس ہے، سادس ہے، یہ تربیت روحانی ہے. سمجھتے ہیں؟ نبوت میں بھی اسی طرح ہوتا ہے. سمجھے میں لوگوں؟ چاند کو بھی آپ دیکھیں کہ ابتدا میں ہلال ہے، پھر چند دنوں کے بعد قمر ہے، پھر 14 پر پہنچے گا بدر ہے، پھر اس کے بعد واپس در پدر ہے. 14 کے بعد 14 میں بدر ہے، ہلال ہے، قمر ہے، پھر بدر ہے، پھر در پدر ہے. لیکن غور کریں گے، ایک چیز آپ کو بتا دیتا ہوں، وہ یہ ہے کمال جسمانی کے اندر، تربیت جسمانی کے اندر تدریج ہے، آہستہ آہستہ. جیسے کہ یہ ہو گیا نطفے سے، ابھی یہ پڑھا رہا ہے آپ کو. اور تربیت روحانی کے اندر ساتھی اس کو خیال کر لیں. تربیت جسمانی میں بھی یہی ہے کہ ہر زمانے لاحق، زمانے استقبالی، زمانے سابق کے مقابلے میں قیمتی بنتا جا رہا ہے. نطفے سے جا کر کے بستہ خون، بستہ خون سے گوشت کے لوتڑے، اور پھر 4 پاؤنڈ سے 5، 5 سے 6، 7، 8، 10، 90 کلو تک پہنچ گئے. ہر آنے والا سال اس میں اضافہ ہوتا ہے، بچے میں، آدمی کی، اللہ آپ کا بھلا کرے، تربیت جسمانی میں. اللہ کے لیے جیسے آپ کی جسمانی تربیت ہو رہی ہے، یہ آپ کے اختیار میں نہیں ہے، یہ آپ کے اختیار میں نہیں. تربیت روحانی آپ کے اختیار میں ہے. آپ خود ہر آنے والے زمانے کو اپنے لیے باعث ترقی بنا دو. خیال کر لینا، مثال آپ سے عرض کر رہا ہوں، ابھی ٹھیک 9 بج گئے، 9 بجے میں نبی جس مقام پر ہے نا، 10 بجے میں نبی وہاں سے گزر چکا ہے، نکل چکا ہے، اوپر گیا ہے. 11 بجے میں نبی جو ہے نا، اس سے اوپر چلا گیا. 12 بجے میں نبی اس سے آگے گیا. 1 بجے میں پھر اور اوپر چلا گیا. اس لیے ولل آخرت و کمانا ولل ساعت الآخرت و، اے نبی، ہر آنے والی گھڑی آپ کے لیے خیر الک من الاولا، پہلے والی گھڑی سے بہتر ہے. 9 بجے آپ جس مقام پر تھے، 10 میں آپ اس سے اوپر گئے. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ یہ صوفیہ کیا ہے، اس کا معنی یہ ہے، اور زبردست ہے. صوفیہ اس کا معنی یہی کرتے ہیں، سمجھے؟ اور علماء میں بھی یہی ہے، علماء میں بھی یہی ہے. حضرت اقدس علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ، وہ سید الخاطر کے اندر فرماتے ہیں، خود حنبلی ہے، اور حنابلہ کا مذہب یہ ہے کہ اطال اللہ بقاءہ یا بقاءک، خدا میرے پیر صاحب کی زندگی کو طویل کر دے. امام احمد کہتا ہے، اس دنیا میں کب تک زندہ رہو گی کہ تمہاری زندگی طویل ہوگی؟ خدا کا خوف کرو، اس قسم کی دعا ہی نہ کرو. آپ تو نہیں گئے خانقاہوں میں، لیکن ہم کبھی کبھی جاتے ہیں کہ خانقاہوں سے کچھ مل جائے. لیکن خانقاہوں میں بھی جب مرید جوش میں آتے ہیں، اللہ میرے پیر صاحب کو عمر کو 120 سال کر دینا، اور الحمدللہ 60 سال میں مر جاتا. پھر اللہ تعالیٰ آدھا آدھا کر لیتا ہے، مریدوں کی دعا لگ ہی جاتی ہے. اللہ میرے پیر کو عمر کو. آپ کو میں ایک چیز بتا دیتا ہوں، آپ یہ کر دیں کہ صبح سویرے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. آپ اس کو 7 مرتبہ روزانہ پڑھیں، اس دن آپ نہیں مریں گے. اگر آپ مر گئے تو قبر سے پھر مجھ پہ لعنت بھیجنا.
عمل قبر سے پھر مجھے بتا دینا کہ استاد جی وظیفہ غلط نکلا. سمجھے؟ جیسے کہ وہ حدیث میں آتا ہے مشکات جلد اول میں، صحابی نے کہا کہ جب آدمی بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہ سمیع العلیم پڑھتا ہے تو اس کو کوئی بیماری نہیں لگتی، اور خود صحابی کو فالج کی بیماری لگ گئی. اس نے جب حدیث بیان کر دی، یہ عبان بن عثمان ہے یا عثمان بن عبان ہے، تو اس نے جب حدیث بیان کر دی تو دوسرے صحابی نے کہا کہ چہرے تو دیکھو، آپ کو تو خود فالج کی بیماری لگ گئی ہے. کہنے لگے خبردار، حدیث رسول میں شک نہ کرو، خدا کی قسم اس دن میں بھول گیا تھا جس دن مجھے فالج لگی، میں بھول گیا تھا، میں نے خود پڑھا ہی نہیں. تو آپ اس طریقے قبر یہ ہے کہ پڑھیں نا، تو آپ کبھی نہیں، اگر مر گئے تو قبر سے پھر مجھے ٹیلی فون کر کے بتا دینا کہ استاد جی مسئلہ غلط نکلا. سمجھے؟ اب ایک آدمی یہ دعا پڑھتے رہے، 120 سال سے اوپر گزرا، تو اللہ کی طرف سے ندا آ گئی کہ تو دنیا کے اندر رکھا ہوا کیا ہے کہ تو روزانہ موت سے ڈر کر کے یہ پڑھتا ہے کہ میں نہ مروں آج، کل، پھر کل، پرسو، ترسو، خرسو، ٹرسو، چرسو، تو کیوں اس دنیا میں رکھا ہوا کیا ہے؟ ظالم، تو ہمارے پاس آنا نہیں چاہ رہا، جو مزہ تو ادھر ہے. تو اس نے اگلے دن پھر ترک کر دیا، رونے لگے اور انتقال ہو گیا. آیا سمجھ؟ اس وجہ سے امام احمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ بھائی دنیا میں زندگی میں کیا رکھا ہوا ہے، آپ اس میں کیوں دعا کرتے ہیں کہ اللہ مجھے طویل عمر دے دو، طویل عمر دے دو، یا اللہ میرے پیر کو طویل عمر دے دے، اطال اللہ بقاءہ یا اطال اللہ بقاءک. حضرت اس کو مکروہ قرار دیتا ہے، ٹھیک نہیں ہے. حضرت اقدس امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، لیکن ابن جوزی نے کہا کہ نہیں یہ ٹھیک ہے، بات ذرا سمجھ لینا، سبحان اللہ. وہ اسی رب کے متعلق بتانا، وہ فرماتے کہ اس لیے ٹھیک ہے کہ آدمی اولا میں اس کو خدا کی وہ معرفت حاصل نہیں ہوتی جو ثانیہ میں ہوتی ہے، اور ثالثہ میں جو معرفت حاصل ہوتی ہے وہ ثانیہ کے اندر نہیں تھی، رابعہ کے اندر جو معرفت آپ کو اللہ کی حاصل ہوگی وہ ثالثہ میں نہیں ہے، خامسہ میں اس سے زیادہ، سادسہ میں اس سے زیادہ، موقوف علیہ اس سے زیادہ، اور دور حدیث میں اس سے زیادہ، تخصص میں، جیسے جیسے. یہ کیا ہے؟ یہ وہی ہے تربیت روحانی ہے سب کو، سبحان اللہ. آپ کی معرفت باللہ، اللہ کی معرفت بڑھتی جا رہی ہے. اس لیے حضرت اقدس ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے 30-40 سال کی عمر میں جو میرا مطالعہ تھا، جو تصنیف و تالیف تھی، جو اللہ کی معرفت تھی، آج اس سے بڑھ کر کے اللہ کی معرفت حاصل ہو گئی. تو لفظ رب دونوں جگہوں میں استعمال ہوگا، تربیت جسمانی اور تربیت روحانی. سمجھ رہی میں ہے کہ نہیں؟ تربیت جسمانی حیوانات کے اندر ہے، اور جانداروں کے اندر بھی ہے، درختوں کے اندر بھی ہے، پتھر بھی بڑھتے ہیں، پتھر بھی بڑھتے ہیں، سمجھ رہی ہیں کہ نہیں؟ پتھر بھی، اس میں بھی اضافہ ہوتا رہتا ہے، یہ اللہ کی مرضی ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ نہیں سمجھے؟ الحمدللہ رب العالمین، ساری تعریفیں اللہ ہی کے لیے مختص ہے، مختص باللہ سبحانہ و تعالی رب العالمین. رب کو مصدر لے لو تو زید العدل، جیسے کہ اللہ آپ کو بولا عدل کا حمل زید پر کرتے ہیں مبالغتاً، یہاں بھی مبالغتاً صفت قرار، الرحمن الرحیم. اور اگر رب تو پھر صفت مشبہ ہوگا، بائے اول کو ساکن کر کے دوسرے میں غم. اور تیسری صورت یہ کہ رابب مادن مادن، تو رابن تھا رب یا ربو سے رابن، اب رابن اس میں یہ کر دیا کہ الف کو حذف کر دیا تو ہو گیا اب ربن ہو گیا. سمجھے؟ الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، سب پر مہربان، مسلمان اور کافر دونوں پر یہ کہ مہربان، دنیا کے اندر یہ کہ سب کو دیتا ہے، الرحیم سب پر مہربان، الرحیم بڑے مہربان یا خاص مہربان، بڑے مہربان اور خاص مہربان. اس مسئلے کو پھر لکھ لو مولانا، آپ نے علم الصیغہ کے اندر یہ مسئلہ پڑھا ہے کہ صفت مشبہ افعال لازمہ سے آتا ہے، صفت مشبہ افعال لازمہ سے آتا ہے، افعال متعدیہ کا صفت مشبہ نہیں ہوتا. سمجھے؟ ظاہر کریم کرم یکرم لازمی ہے، شریف شرف یشرف لازمی ہے. آپ سمجھتے ہیں؟ نہیں سمجھتے؟ فقیہ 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 یفقہ فقیہ، یہ افعال لازمہ سے آتا ہے. لیکن آپ سمجھ لینا،
اور افعال متعدی جو متعدی افعال ہے ان سے جو آئے گا صفت مشبہ نہیں بلکہ فاعلن کے وزن پر آئے گا اور فاعلن حدوث کو بیان کرتا ہے. فاعلن حدوث فاعل کے اندر حدوث ہوتا ہے. لیکن کبھی یہ لوگ یہ کرتے ہیں کہ فعل متعدی ہے اس متعدی فعل سے فاعلوں کے وزن پر اسم فاعل آنا چاہیے لیکن وہ بجائے اس کے کہ اسم فاعل فعیلوں کی طرف چلے جاتے ہیں حالانکہ فعل متعدی ہے. فعل متعدی سے صفت مشبہ نہیں آنا چاہیے لیکن وہ صفت مشبہ فعیلوں کے وزن پر متعدی سے بن یہ رحیم اسی سے رحمہ یا رحم جو آتا ہے ہم الگو رحمہ یا رحم تو متعدی ہے اس لیے کہ رحمہ اللہ اللہ اس پر رحم فرمائے ہو مفعول ہے اللہ اس کا فاعل ہے. پڑھتے رہتے ہیں آپ لوگ رحمہ اللہ ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء ارحموا من فی الارض. اب فعل متعدی ہے تو اس فعل متعدی سے رحمون ہونے چاہیے اور رحمون بھی ہے الرحمون یرحمہم الرحمن حدیث میں الرحمون یرحمہم الرحمن ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. رحمہ یرحمو سے اسم فاعل آئے گا رحمون لیکن یہاں رحم نہیں ہے بلکہ رحیم ہے. آپ اردو سمجھ دیں تو اب مسئلہ کو سمجھ لینا. جہاں پر فعل متعدی سے مشتق کے صیغہ میں اگر حدوث مقصود ہو تو فاعلوں کے وزن پر لائیں گے اور اگر وہاں بھی دوام اور استمرار مقصود ہو تو فعیلوں کے وزن پر آئے گا. فعل متعدی سے مشتق کا صیغہ فاعلوں کے وزن پر اسم فاعل لائیں گے کہ جب کہ مقصود حدوث ہو مقصود جب حدوث ہو. آپ پڑھیں گے خود قرآن میں آئے گا سورہ ہود میں وَذَائِقُمْ بِهِ صَدْرُكَ کبھی حالات کی وجہ سے دل تھوڑی سے آپ تنگی محسوس کریں گے وَذَائِقُمْ بِهِ صَدْرُكَ ذَائِقُن فاعلوں کے وزن پر اور اگر اس میں دوام مقصود ہو تو پھر زَجِقُن کہیں گے. زید کبھی کبھی دیتا ہے تو کہتے زیدن جائدن سخی ہے سمجھے سخی ہے اور اگر مستقل اس کی عادت سخاوت کی ہے تو زیدن ججیدن ججیدن کا معنی ججید جدہ نہیں ہے بلکہ معنی سخی. آپ اردو سمجھتے ہیں تو رحیم تو فعل لازم سے تو آتا ہی نہیں ہے فعیلوں کے وزن پر فعل متعدی سے وہ تو فعل لازم ہے تو فعل متعدی ہے تو متعدی سے جبکہ فاعلوں کے وزن کو چھوڑ کر کے فعیل کی طرف چلا جائے گا عدول اختیار کیا جائے گا تو مقصود وہاں پر دوام اور ثبوت ہوگا سب کو سبحان اللہ. اس لیے آخرت کی رحمتیں دائمی ہے سب کو سبحان اللہ. آخرت کی رحمتیں کیا ہیں دائمی. اس لیے رحمان سب پر مہربان یہ یتعلق بھی دنیا دنیا سے اس کا تعلق ہے مومن کافر گدے گھوڑے خنزیر سب کو کھلاتا ہے اور رحیم کا تعلق آخرت کے ساتھ ہے اور وہ ہمیشہ ہمیشہ سے کبھی سلسلہ ختم بھی نہیں ہوگا. ساری تعریفیں اللہ کے لیے مختص ہیں. اچھا مالک یوم الدین مالک ہے روز جزا کا مالک یوم الدین مالک ہے روز جزا کا بدلے کے دن کا مالک ہے جہاں پر اعمال کا بدلہ اگر آپ نے بھلا عمل کیا تو بھلا اور برا کیا تو برا. اب مسئلہ سمجھ لینا مالک یوم الدین سے کیا مراد ہے تو اس مسئلہ کو بھی لکھ لو. علم المبہمات موقوف علی النقل الشرعی بولو علم المبہمات مبہم یوم الدین کیا ہے یوم الدین کیا ہے یہ مبہم ہے تو علم المبہمات موقوف علی الشرعی علی النقل الشرعی نقل شرعی پر موقوف ہے لہذا قرآن نے خود اس کی القرآن یفسر بعضہ بعضا یوم الدین سے مراد ہے یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للآخرۃ. اس لیے ما ابہم فی القرآن مبہمات علم المبہمات موقوف علی النقل الشرعی یہ نقل شرعی پر موقوف ہے. اب اس کی شریعت قرآن بیان کرے گا قرآن نے کر دیا
کہ یوم الدین سے مراد وما ادراک ما یوم الدین ثم ما ادراک ما یوم الدین یوم لا تملک نفس لنفس شیئا. یہاں تو الحمدللہ زرداری بھی مالک ہے اور اسی طریقے پر یہ ہے کہ نواز شریف بھی مالک ہے اور ہمارے حاجی صاحب عمران خان بھی مالک ہے. مالک کہتے ہیں اپنے آپ کو لیکن مالک تو کوئی بھی نہیں ہے. ہمارے بادشاہ کیا ہوتے ہیں سمجھے, لیکن پھر بھی دنیا میں دعویٰ ہوتا ہے کہ ہم بادشاہ ہیں. بادشاہ کی بات بتاؤں کہ سورج جہاں سے طلوع ہوتا ہے جہاں پر غروب ہوتا ہے پوری کائنات کے بادشاہ سکندر ذوالقرنین نے کیے سمجھے بھی جان. اور سکندر ذوالقرنین بھی آخر میں کیا کہتے ہیں, ملک دنیا جملہ ذوالقرنین را در خان بود وقت ریلت قیمت بسیار کم آن بود. دنیا کی کائنات کی حکومت ذوالقرنین کی تھی اور سلیمان علیہ السلام کے دو مسلمان جنہوں نے پوری کائنات کی حکومت کی اور دو کافر نمرود اور بخت نصر الباہلی ان دونوں نے پوری کائنات کی حکومت کی, دو کافروں نے دو مسلمانوں نے, سب کو سبحان اللہ. لیکن ملک دنیا جملہ ذوالقرنین را در خانہ بود ساری کائنات کی حکومت ان کی مٹھی میں, لیکن پھر بھی وقت رحلت جب یہاں سے دنیا سے جانا تھا تو کہنے لگے ایک ٹکے کی قیمت بھی اس کی نہیں رہی دنیا سے جرا ایسے دیکھ کر کے. اب وہ الفاظ آپ کو سنا رہا ہوں کہ واہین دنیا ظالم با من نادان چی کرد من برا باغ شمردم آخر و ویران بود. واہین دنیا ظالم با من نادان چی کرد من برا باغ شمردم آخر و ویران بود. اے دنیا تجھ پہ لعنت ہو, میں لگا ہوا باغ آپ کو سمجھ رہا تھا لیکن سارا تباہی ہو گیا, میں ایسے جا رہا ہوں. کہاں گیا وہ باغ جس کے لاکھ مالی تھے, سکندر جب گئے دنیا سے دونوں ہاتھ خالی تھے. اب اگلے والے کو سمجھ لینا, دوستی میں گرد بام بے وفا شمع سحر اینچ سنگین تر جنوں نے در سرے پروان بود. دوستی میں کرد بام بے وفا شمع سحر اینچ سنگین تر جنوں نے در سرے پروان بود. یہ آپ نے دیکھا کہ جب بارش ہوتی ہے نا تو بارش کے وقت یہ بتی پر پروانے جمع ہوتے ہیں. یہ کتنا خوبصورت ہے, ہے ہمارے محبوب, ہے ہمارے محبوب کی چمک کو دیکھو ایسے. یہ محبوب کے ساتھ عشق لڑاتے لڑاتے صبح کو آپ دیکھیں گے سینکڑوں کی تعداد میں مرے ہوئے ہیں پاؤں کے تلے لوگوں کو. محبوب اپنی جگہ پر ہے لیکن تم ذلیل ہو گئے. یہ دنیا اپنی جگہ پر اس کو محبوب نہ بنا وہ رہے گی, تم ذلیل ہو جاؤ گے. اس پروانے کو تو ذلیل کہتے ہو لیکن تم ذلیل نہیں ہو, آپ اپنے آپ کو ذلیل نہیں سمجھ رہے کہ آپ نے دنیا کے ساتھ آیا مسئلہ سمجھ. اب سمجھو مالک یوم الدین روزی جزا کا مالک, یہ روزی جزا سے کیا ہے یا بدلے کے دن کا مالک, جزا اور بدلے کے دن کا مالک یہ کون سا دن ہے؟ تو میں نے عرض کیا کہ علم المبہمات موقوف علی النقل الشرعی, مبہمات کا علم نقل شرعی پر موقوف ہوتا ہے. اب نقل شرعی قرآن بھی نقل شرعی ہے, قرآن نے بتایا یوم لا تملک نفس, اس دنیا میں سب دعویٰ کرتے ہیں لیکن اصل حکومت اللہ کی ہوگی جب اللہ تعالیٰ سب کو سلائے گا. سارے کے سارے انبیاء بھی سوئے ہوئے, فرشتے بھی سوئے ہوئے, اس وقت اللہ فرمائیں گے لمن الملک اليوم لمن الملک اليوم لمن الملک اليوم, آج کس کی حکومت ہے؟ جواب خود دے گا. کون جواب؟ سارے کے سارے سوئے ہوئے, جواب دے گا للہ الواحد القہار الملک یوم اذ للہ الواحد القہار. اس کے بعد اللہ تعالیٰ اعلان کریں گے ایت العظام البالیہ والاجسام الفانیہ قوموا الى ربکم, اے بوسیدہ ہڈیاں اٹھو, پھر سارے اٹھیں گے. ہو گیا؟ تو مبہمات کا علم نقل شرعی پر قرآن پر, قرآن نے بتایا والامر لا تملک نفس لنفس شیئا, یا یہ کہ سنت پر, سنت آپ کو بیان کر کے بتا دے, سنت آپ کو بیان. عبس و تولی جاءہ الاعمى, آپ نے تیوری چڑھا دی چہرے پہ کہ ایک نابینا آ گیا. ایک نابینا کون ہے؟ تو آپ بخاری میں پڑھیں گے, حدیث کی کتابوں میں پڑھیں گے کہ یہ حضرت عبداللہ ابن مکتوم ہے. آپ کو کچھ بلا پڑ گیا؟ تو العامہ کی وضاحت کس نے کر دی؟ سنت نے کر دی. علم المبہمات موقوف علی النقل الشرعی, نقل شرعی سنت ہے. اور صحابہ کے اقوال یہ بھی نقل شرعی ہے, اقوال صحابہ جس کو حدیث موقوف آپ کہتے ہیں, اقوال صحابہ وہ بھی, جیسے کہ قرآن میں آپ پڑھیں گے وآخرون مرجون لأمر اللہ اما یعذبہم و اما یتوب علیہم,
کچھ لوگوں کے توبہ کو اللہ نے مؤخر کر دیا، 50 دن تک ان سے بائیکاٹ ہو گئے۔ وہ حضرت اللہ کو کعب بن مالک ہیں، اور ہلال بن امیہ ہے، اور مرارت بن ربی ہے۔ مرارت بن ربی، ہلال بن امیہ، کعب بن مالک، آپ لوگ اردو سمجھتے ہیں؟ خیال کر لینا مولوی صاحب۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین۔ مالک کی اضافت میں نے آپ سے عرض کر دی، اضافت لفظی ہے، اور اضافت لفظی وہ مفید للتعریف نہیں ہوتی، تو پھر یہ معرفہ نہیں ہے، نکرہ ہے، تو پھر اس کی یہ کس طرح صفت بنے گا؟ لفظ اللہ کے لیے جواب میں آپ کو دے چکا، اس میں فاعل سے بھی کبھی استغراق اور دوام ہی مقصود ہوتا ہے، تو وہاں پر وہ مفید تعریف ہوتی ہے اس کی اضافت۔ الحمد للہ فاطر السماوات والارض، اسی طرح مالک یوم الدین بھی ہے، غافر الذنب و قابل التوبہ، یہ سب لفظ اللہ کے لیے صفت بن رہے ہیں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں، آپ ہی سے مدد چاہتے ہیں۔ باقی مسئلہ تو کل آپ کے سامنے حصر والا میں عرض کر چکا ہوں۔ عبادت کہتے ہیں مولانا، عبادت کیا ہے؟ العبادۃ ہی ما یحبہ اللہ و یرضاہ من الاقوال والافعال، قال شیخ الاسلام ابن تیمیہ، حضرت اقدس ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ یہی فرماتے ہیں، سمجھتے ہیں؟ عبادت کیا ہے؟ العبادت، آپ نے بیزامی میں تو پڑھا کہ غایت تذلل ہے، لیکن حضرت اقدس کی آسان تعریف ہے، العبادت ہی ما یحبہ اللہ و یرضاہ من الاقوال والافعال، ہی عبادت وہ ہے، عبادت وہ ہے کہ ما یحبہ اللہ، خدا جس کو پسند کرے، من الاقوال والافعال، جن اقوال اور افعال کو اللہ کی پسندیدہ ہو، یہ عبادت ہے، اللہ جس کو محبوب رکھے اور پسند کرے۔ یہ ما یحبہ اللہ و یرضاہ من الاقوال والافعال، و ایاک نستعین، یہ ہے اصل میں نستعین، بولو کیا ہے؟ نستعین، سمجھتا ہے؟ واو مکسور ہے، ما قبل اس کا حرف صحیح ساکن ہے، لہذا واو کا کسرہ نقل کر کے اس کو اللہ کا بھلا کر عین کو دے دو، اب ہوگا نستعینو، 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 واو ساکن ما قبل مکسور ہو گیا۔ اب یہ ہے کہ اللہ کا بھلا کرے، میعادوں کے قاعدے سے، میعادوں سے میعاد، میقاتوں سے میقات، ابنوں سے اینو ہو گیا، ابنوں سے اینو ہو گیا، نستعینو، ٹھیک ہے علماء بنی اسرائیل؟ استعانت کیا ہے مولانا؟ هي الاعتماد على الله سبحانه وتعالى في دفع في جلب المحبوب ودفع المكروب، سبحان الله، الاستعانه هي الاعتماد على الله، الاستعانه هي الاعتماد على الله سبحانه وتعالى، استعانت اللہ پر بھروسہ ہے، فی جلب المحبوب، پسندیدہ چیز کی حاصل کرنے میں بھی اللہ سے، ودفع المکروب، اور مصیبتوں کے ٹالنے میں بھی اللہ پر اعتماد ہے، سبحان اللہ، ہی الاعتماد علی اللہ سبحانہ و تعالی فی جلب المحبوب ودفع المکروب، فی جلب المحبوب ودفع المکروب، پسندیدہ چیز کہ حاصل کرنے میں بھی اللہ پر اعتماد، مصیبتوں کو ٹالنے میں بھی اللہ پر اعتماد ہے، سمجھتا ہے؟ استعانت ما فوق الاسباب، میں نے آپ سے عرض کر دیا، ما فوق الاسباب استعانت، ظاہر ہے کہ وہ اللہ ہی کے ساتھ خاص ہے، اس لیے ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، آپ ہی سے مدد چاہتے ہیں، یہ استعانت ما فوق الاسباب ہے۔ ماتحت الاسباب غیر اللہ سے آپ لے سکتے، بھائی پانی لاؤ، یہ ماتحت الاسباب، بھائی پانی آپ اٹھا کر کے آپ نے لایا، سمجھے؟ تپائی اپنے سامنے رکھو، یہ تپائی اٹھا کر کے لا کر کے مجھے دے دو، یہ قرآن مجید لا کر کے مجھے دے دو، یہ کام کر دو، ٹماٹر لے کر کے آؤ، اور اللہ آپ کا بھلا کریے کہ یہ سارے کے سارے ماتحت الاسباب ہیں۔ اور کسی بزرگ سے جا کر کے دعا کر لینا کہ حضرت، دعا کروا لینا کہ حضرت میرے لیے دعا کرو، اللہ تعالیٰ یہ ہے کہ میرے گناہوں کو بخش دے، اللہ مجھے اپنا مقرب بنا دے، گناہوں سے اللہ تعالیٰ مجھے چھڑا دے، یہ اس میں کیا ہے؟
حضرت اقدس شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے صرف یہی بات کی، غیر مجلدین نے تفسیر عثمانی پر پابندی لگا دی، 600,000 تفسیریں اٹھا کر کے دریا میں پھینک دی۔ سعودی والوں کے بھی کان کچے ہیں اور کیا۔ اور اس کی جگہ پر آ گیا احسن الکلام احسن البیان، سمجھے، احسن البیان آ گیا، تفسیر آ گئی۔ اور وہ اتنا غبی انسان ہے، اتنا غبی ہے، پہلے تو وہ عالم ہی نہیں ہے، وہ ایک صحافی ہے، اس کو اردو بڑی اچھی ہے، سمجھ شریف میں، اب سعودیہ میں حاجیوں کو تقسیم کر کے وہی دے رہے۔ ہمارے بڑے حضرات جب جاتے ہیں سعودی والوں سے ملتے ہیں نا، تو پھر وہ اللہ آپ کا بھلا کرے اپنی ایک فائل اٹھا کر کے بغل میں لے جاتے ہیں کہ میرے بیٹے کا نوکری کا مسئلہ ہے، سعودی کونسلیٹ سے جب ملتے ہیں کہ میں چاہتا ہوں سعودی ایمبیسی میں اس کی سیٹنگ کرائی جائے، سمجھ رہی ہوں، بڑے بڑے حضرات جاتے ہیں تو یہی۔ اور یہ غیر مقلدین جو ہے نا، وہ مذہب ان کو ہے۔ اور شین و یا عین و ہا، چند افراد ہیں جو آپ کے، چاہے آپ کے پیپل پارٹی ہوں یا مسلم لیگ ہوں یا پی ٹی آئی ہوں، سب ہمارے بھائی ہیں، مسلمان ہیں سارے، سنی ہیں، لیکن 90 سنیوں پر 2 شین و یا شرارت ان پر پھر بھی غالب ہے اسمبلی میں، آپ سمجھے نہیں سمجھے، مذہب کی قدر ان کے ہاں نہیں ہے، ہمارے ہاں مذہب کی قدر نہیں ہے، اور سب کی بنیاد ہے مذہب، سب کی بنیاد مذہب ہے، سمجھے، لڑتا ہے آدمی مذہب پہ، لڑتا ہے آدمی عقیدہ پر لڑتا ہے، آدمی کبھی پیسے پہ لڑتا نہیں ہے۔ پیسے والے آپ نے دیکھا کہ روس بھی بھاگ گیا، پیسے والے کرائے کے 50 ممالک کے لوگ، نیٹو امریکہ بھی بھاگ گیا، نظریہ والے کالی پگڑی والے جم گئے، جیت گئے، ہمیشہ جیتتا نظریہ ہے، نظریہ جیتتا ہے، کرایہ والا کیا لڑ گیا، وہ کرایہ کبھی بھی نہیں، کرایہ والا کبھی بھی نہیں لڑے گا، نظریہ جب تک نہیں ہوگا۔ یہی علماء کا فرمان ہے، علماء غریب یہی کہتے ہیں، لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ۔ بہرحال میں نے عرض کیا کہ استعانت ما تحت الاسباب، اس میں کیا ہے، اور پھر یہ کہ کسی سے آپ جا کر کے دعا کرا رہے ہیں، وہ تو ٹھیک ہے، اس میں کیا ہے، یا وسیلہ اس کا لے رہے ہیں، اس سے دعا کروا رہے ہیں، اس کی اجازت ہے۔ توسل بالاعمال الفاضلۃ، توسل بالاعمال الصالحہ وبالفاضلہ، اپنے اعمال کے آپ وسیلے لے لیں گے، بخاری بڑی ہوئی ہے، اس کی اجازت ہے۔ بالاتفاق اس کو، یعنی سلفی حضرات سب کے سب، ہم خود سلفی ہے، یہ سلفی حضرات سب اس کو، امام ابو حنیفہ سلفی ہے، اس میں کسی کا اختلاف نہیں، شافعی مالکی حنبلی حنفی سارے، اپنے اعمال صالحہ کا، جیسے کہ بخاری میں پڑھیں گے کہ جا کر کے غار کے اندر 3 بندر چٹانوں پہ گر گیا، سمجھے، اب کہا کہ یار اپنے اعمال کو، ورنہ ہم تہاں اس غار کے اندر تباہ ہو جائیں گے، اپنے اعمال یاد رکھو، کون کون سے عمل آپ نے کیے۔ تو کسی نے کہا کہ پروردگار آپ کو یاد ہے کہ میرے بوڑھے والدین ہوتے تھے اور میں آ کر کے بکریاں چرا چرا کر کے آ کر کے دوہ لیتا تھا، اور بکری کے دودھ میں اپنے بچوں کو پہلے نہیں پلاتا، پھر والدین کو پلا، ایک دن دیر سے آ گئے، والدین سو گئے تھے، بچے تڑپ رہے ہیں بھوک کے مارے، ان کو ہم نے دودھ نہیں پلایا، صبح تک پروردگار میں لے کر کے اسی طرح کھڑا رہا والدین کے انتظار میں۔ دوسرے نے کہا کہ پروردگار میرے استری قبر یہ کہ چچا کی بیٹی تھی، سمجھے، چچا کی میری بیٹی تھی، میں اس کو پسند بھی کرتا تھا، اور پیسے آیا، اس نے مجھ سے کہا کہ پیسے دے دو، میں نے کہا ہم مجبور ہیں کھانے پینے کے، میں نے کہا کہ نہیں، جب تک کہ آپ یہ ہے کہ بغیر پیسے کے، اس میں جب تک عزت آپ نہیں لوٹائیں گے، اس وقت تک یہ ہے کہ میں نہیں۔ جب میں اس کی عزت لوٹنے پہ گیا، اس نے کہا خدا کا خوف کر لے، میں غیرت مند خاتون ہوں، بغیر نکاح کے یہ کام اس طریقے پر نہیں ہوتا، اللہ میں ڈر کر کے، آپ کے ڈر کے مارے میں یہ کہ ہٹ گیا۔ تیسرے نے کہا کہ ایک فقیر آدمی کے پروردگار، ایک غریب آدمی تھا، میرے ساتھ مزدوری کی، اور تھوڑے سے اس کے، اللہ آپ کو بھلا کریے کہ کیا ہے، چاول یا یہ کہ باجرہ، اور اس طریقے پر اس کی مزدوری بنتی تھی، اور وہ مجھ سے مکر کر کے چلا گیا، ناراض ہو کر کے، میں نے اس میں تجارت کی اور اس سے مال مویشی خریدے، اتنے کئی سال کے آیا کہا کہ میرے وہ مزدوری دے دو، میں نے کہا یہ سارے سب کچھ آپ کے، آپ ہی کے سب کچھ، آپ کی مزدوری کو اس میں تجارت کر کر کے میں نے بڑھایا، یہ سب سارے پراپرٹی جائیداد آپ کی اس معمولی، اللہ آپ کا بھلا کرے، مزدوری کی ہے، میں نے اللہ کی رضا کے لیے کیا۔ ہر ایک نے اپنے عمل کا واسطہ دیا تو پتھر ہٹ گیا، یہ تو بخاری میں کئی جگہ پر ہے۔ اپنے اعمال کا وسیلے لینا نا، اس میں کیا ہے،
آپ لوگ بیدار ہیں یا سو رہے؟ ایک پٹھان آ گیا. ابو الکلام آزاد کی تفسیر ختم ہو رہی تھی رحمت اللہ علیہ. حضرت اقدس اپنے خصوصی انداز میں پڑھاتے تھے. ان کا انداز تھا, ذہین آدمی تھا, اس کے تفردات اپنے تھے, تفردات تھے. اس لیے حضرت اقدس محدث الاثر علامہ بنوری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا کہ ان کی تفسیر ترجمہ القرآن کو نہ پڑھا جائے. بہرحال اس طرح نہیں ہونی چاہیے, سمجھے. ہر ایک عالم کے تفر کشاف اعتزال سے بھرا ہوا پکا معتزلی ہم پڑھتے ہیں, دیگر کتنے کتابیں ہم لوگوں کے, لیکن حضرت اقدس نے بہرحال تھوڑی سی سختی کی. علامہ بنوری رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے آدمی ہیں, تو حضرت جی فرماتے کہ اس کو نہ پڑھیں, لیکن ایسا نہیں ہے. بہرحال آپ پڑھ لیں, معلومات کا ذخیرہ ہے, اس میں بہت کچھ ہے. حضرت خصوصی انداز میں پڑھاتے تھے. تو تفسیر اس کا کل پرسو ختم ہو رہا ہے کہ اچانک ایک پٹھان آ گیا, افغانستان سے ایک پٹھان آ گیا, بوڑھا عالم آ گیا. کہا سنگا راغلے دے سڑے, کہنے لگے جی تفسیر پڑھنے کے لیے آیا ہوں. وہ اللہ کے بندے دو تین مہینے سے پڑھا رہے ہیں, تفسیر کل ختم ہو رہی ہے, کل آخری دعا ہے اور تو ابھی پڑھنے کے لیے آیا. لہذا حضرت نے صرف صغیر بھی اس کو سنایا, صرف کبیر بھی اس کو سنایا کہ آپ نے بہت غلط کیا ہے. پٹھان نے کہا ناراض نہ ہو, مجھے بیوقوف نہ سمجھ, پہلے میری بات تو سن لے. کہا کہ کیا ہے؟ کہا کہ میں نے جیسے سنا ہے کہ اس قسم کا ایک آدمی ہے جو خصوصی انداز میں تفسیر پڑھاتا ہے, تو میں افغانستان سے اسی وقت سے, میں جس دن میں نے سنا ہے دوسرے دن میں پیدل نکل چکا ہوں, آپ کے پاس آ رہا ہوں, ہندوستان پہنچا ہوں پیدل. جیسے سنا میں نے, تاخیر نہیں کی, زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. ابو الکلام آزاد کی زبان بند ہو گئی کہ کیا کرے, پٹھان تھکا ہوا ہے, پیدل چل چل کر کے افغانستان سے ایک آدمی وہاں ابو الکلام آزاد کے پاس ہندوستان میں چلا جائے. ابو الکلام آزاد بالکل خاموش ہو گئے. اذا زلزلت الارض زلزالہا, کانپنا شروع ہو گیا کہ یہ پٹھان کیا ہے, کیا بلا ہے. کہنے لگے ٹھہرے رہو. ٹھہر گیا. کل دعا ہو گئی, سب کی چھٹی ہو گئی. کہا کہ بیٹھ جاؤ, آپ کو اکیلا اس طرح پڑھاؤں گا جیسے سینکڑوں کو پڑھایا کرتا تھا, اکیلا کو اسی طرح پڑھاؤں گا. اس کو پڑھا پڑھا کر کے ڈیڑھ دو مہینے میں اس کو بھی فارغ کر دیا. فارغ کرنے کے بعد پھر کپڑے مپڑے لیے, گفٹ مفٹ اس کو دیے, لے جا کر کے اس کو رخصت بھی کیا, افغانستان اس کو بھیجا. اور پھر یہ ہے کہ آسمان کی طرف دیکھ کر کے کہنے لگے, اے اللہ اگر باقی علماء کو پڑھاتا ہوں, ہو سکتا ہے کہ ریا اور نمود ہو. ہو ریا نمود آدمی زیادہ کے ساتھ کرے, لیکن ایک پٹھان کو لے کر اسی طرح پڑھایا جیسے 400-500 کو پڑھاتا ہے آدمی, 1000 کو پڑھاتا ہے, اسی طرح ایک پٹھان کو پڑھایا. میرا رب میری دانست کے مطابق یہ میرا عمل خالص آپ کی رضا کے لیے, میری دانست کے مطابق یہ عمل خالص آپ کی رضا کے لیے, اگر یہ آپ کی رضا کے لیے کی ہے تو اے اللہ باقی اعمال قبول کر یا نہ کر, اس ایک کو قبول کر تب بھی ابو الکلام آزاد کی نجات کے لیے کافی ہے. تفسیر پڑھانا کوئی آسان ہے؟ سمجھتا ہے؟ اپنے اعمال صالحہ کا خدا کو واسطہ دینا, وسیلہ پکڑنا. وسیلہ کا معنی ما یتقرب به الی اللہ, ہر وہ عمل جس سے اللہ کا قرب حاصل ہو جائے کر لو. اور دوسرا یہ کہ کوئی بزرگ زندہ ہے, جا کر کے آپ کر لیں, اس سے دعا کرا لیں. اس میں کیا ہے؟ وہ دعا کر رہا ہے, یہ متحت الاسباب, آپ اس سے استعانت لے رہے ہیں اور آپ کے لیے دعا کر رہا ہے. اور تیسرا مسئلہ ہے جو ہمارے اکابرین اجازت دیتے ہیں کہ بھئی اے اللہ مجھے فلاں بزرگ کی وجہ سے بخش دے, پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے. اس میں ہمارے فقہا منع کرتے ہیں, لیکن میں آپ کو اس کی جواز کی ایک ترتیب بتاتا ہوں. اللہم انی اتوسل الیک بفلان, اے اللہ مجھے سلیم اللہ کے ذریعے سے بخش دے, اے اللہ مجھے فلان کے ذریعے سے بخش دے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ اللہم مغفر لی بحق الشیخ سلیم اللہ خان, اللہم مغفر لی بحق الشیخ سلیم اللہ خان, بحق الشیخ عبد الحق اکوڑوی. آپ سمجھے؟ تو اس میں تو آپ نے کنز الدقائق میں آخر میں پڑھا ہے کہ وہ کوری ہے دعا و بحق کے فلاں, اور فقہا جب مکرو کہتے ہیں مکرو تحریمی مراد لیتے ہیں. اس میں سارا جھگڑا ہے, لیکن اس کی جواز کی صورت میں آپ کو بتاتا ہوں, اللہ کے لیے اس کو نوٹ کرنا. وہی ہے ایک بحق کے فلان کمانا واجب نہ لے کے, یا ربنا آپ پر واجب ہے کہ ضرور مجھے ان کے ذریعے سے بخش دیں گے.
تو ليس على الله ما هو الأصلح للعبد للعبد فليس بواجب على الله. خدا پر تو کوئی چیز واجب نہیں ہے، یہ ناجائز. اور بحق فلان کا معنی یہ ہے کہ بحرمتہ و بکرامتہ، اس کے اعزاز اور اکرام، اور میں اس سے محبت رکھ رہا ہوں، یہ محبت میرا، یہ عقیدت رکھ رہا ہوں، محبت رکھ رہا ہوں، یہ عقیدت، یہ محبت میرا ایک عمل ہے، تو آپ اپنے عمل کے ذریعے سے کہ بزرگ سے عقیدت رکھوں اس کے ذریعے سے مجھے بخش دے. اس میں کیا ہے؟ کس کو سمجھ میں آ گیا؟ یہ سمجھ میں نہیں ہے آپ کو؟ بحق فلان کا معنی یہ کہ بجائی و بمرتبتی وانا اعتقدہ، اور میں احبہ حبن، میں اسے خالص آپ کے لیے محبت رکھتا ہوں، اسی کا واسطہ آپ کو، میری عقیدت ہے ان سے. تو عقیدت تو معتقد کا، عقیدہ فعل معتقد کا، معتقد میں ہوں نا، عقیدہ میرا عمل ہے، لہذا میں اپنے عمل کے ذریعے سے گویا کہ وہ کر. اس میں کیا ہے مسئلہ؟ یہ بات آپ کو سمجھ میں آ گئی؟ اس لیے اس صورت میں یہ تیسری صورت بھی جائز بنے گی جو ہمارے علماء لکھتے ہیں، علماء دیوبند رحمہم اللہ تعالی. لیکن ایک مسئلہ آپ کو آسان بتا دوں کہ پہلے والے دونوں، بولو پہلے والے کیا ہیں؟ پہلے والے دونوں بالاتفاق، بولو پہلے والے دونوں بالاعمال الصالحہ یا بالذوات الفاضلہ الاحیاء، وہ جو بزرگ زندہ ہے ان سے، اس کو وہ حضرات بھی مانتے، اہل حدیث حضرات بھی مانتے، دعا کرا دو. یہ دونوں، جب پہلے والے دونوں جائز ہیں، تیسرے میں اختلاف ہے، تو تم کام جب دونوں سے، پہلے والوں سے نکلتا ہے، تو تیسرے میں جھگڑنے کی ضرورت کیا؟ چھوڑو. آپ کو سمجھ میں نہیں آیا؟ یہ انشاءاللہ کچھ قواعد آگے میں پانچویں پارے میں آپ سے عرض کروں گا، اس میں یہ انشاءاللہ یہ مسئلہ آئے گا. فی الحال یہ ساری چیزیں ایک جگہ پر نہیں ہوتی ہیں. بھائی آپ کو انار کھانا ہے، کندھاری انار، بولو کیا کرنا ہے؟ کندھاری انار کھانا ہے، تو اس کے لیے افغانستان جانے کی ضرورت کیا ہے؟ یہ سبزی منڈی میں مل جاتا ہے. آپ کو کندھاری انار چاہیے نا، سمجھو، آپ کو وسیلہ چاہیے، تو بالاعمال الصالحہ و بالفاضلہ کی بھی اجازت، اور توسل بالاحیاء بالذوات الفاضلہ الاحیاء، جو بزرگ زندہ ہیں ان سے دعا کرانا، یہ بھی اجازت، سمجھ. تیسرا مسئلہ ہے کہ جو مرے ہوئے بزرگ ہیں ان کا وسیلے لیں، یہ جھگڑے والے، جب آپ کا کام پہلے والے دونوں سے بن سکتا ہے، تو تیسرے اختلاف میں پڑھنے کی ضرورت کیا ہے؟ لیکن اس کی جواز کی صورت میں نے نکال کر کے آپ کو بتا دی. ایک کتاب ہے 400-500 صفحات کی، التأمل فی حقیقت التوسل، بولو التأمل فی حقیقت التوسل، وہ صورت میں نے آپ کو بتا دی. ہو گیا مولانا؟ اس کے بعد مسئلہ سمجھ لیں. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین. اچھا ایک مسئلہ اور بھی سمجھ لیں، دین کا معنی آتا ہے عبادت کے، مخلصین لہو دین کا معنی، مخلصین لہو العبادتا، دین کا معنی بدلے کے بھی آتے ہیں، دین کے معنی عبادت کے بھی آتے ہیں. اب مسئلہ یہ ہوگا، اذا احتمل اللفظ معانی، جب لفظ کئی قسم کا معنی احتمال رکھتا ہو، تو یحمل علی ما یقتضیہ المقام، تو ایسے معنی پر اس کو محمول کریں گے کہ مقام جس کا تقاضا کرتا ہے، مقام یہاں پر روز آخرت کا تقاضا کرتا ہے. اذا احتمل اللفظ معانی، لفظ جب کئی معنوں کا احتمال رکھتا ہے، تو یحمل علی ما یقتضیہ المقام، اس معنی پر اس کو محمول کیا جائے گا کہ مقام جس کا تقاضا کرے. لہذا دین سے یہاں پر عبادت مراد نہیں ہوگی، مالک یوم العبادت، مالک یوم، اس لیے کہ دین کا معنی عبادت کیا ہے، مخلصین لہ الدین العبادتا، خالص عبادت اللہ کے لیے کرتے. تو یہاں پر بدلہ کے معنی میں ہوگا، جزا کے معنی میں ہوگا. یہ قاعدہ بھی آپ نوٹ کر لیں، مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین. اب سمجھ لینا مولانا، عبادت یہ اہم ہے، نہیں بلکہ یہ کہہ دو کہ العبادت امر من الامور وکل امر یستعان بہ وکل امر یستعان فیہ باللہ، عبادت بھی ایک امر ہے اور تمام امور میں اللہ کی مدد کی ضرورت ہے، تو عبادت میں بھی استعانت کی ضرورت ہے. عبادت بھی
ایک عمل ہے، اور ہر عمل میں اور ہر امر میں اللہ کی استعانت کی ضرورت ہے، تو عبادت میں بھی تو استعانت کو مقدم کرنا چاہیے. سمجھ میں نہیں ہے؟ ایاک نستعین کا پہلا ترجمہ سمجھو، نستعینک فی الامور کلہا. بولو ایاک نستعینک معنی ہے نستعینک فی الامور کلہا، تمام امور میں اللہ کی مدد، آپ کی مدد ہمیں ہوگی. نخصک بالاستعانت، استعانت کے ساتھ آپ کو خاص کرتے ہیں، یعنی نستعینک فی الامور کلہا، نماز میں، روزے میں، زکوٰۃ میں، حج میں، کھانے میں، پینے میں، چلنے میں، پھرنے میں، غمی میں، خوشی میں، تندرستی میں، سب میں آپ کی مدد کی ضرورت ہے، ہر عمل میں آپ کی. تو نماز بھی تو ایک عمل ہے، عبادت بھی ایک عمل ہے، اس میں بھی تو عبادت کو کیوں مقدم، پہلے استعانت تو لاؤ نا. اب اشکال تو سمجھ میں آ گیا نا، اشکال سمجھ میں آ گیا. اور اگر منطق جانتے ہو تو پھر یہ کہو، العبادت امر من الامور وکل امر یستعان فیہ باللہ فالعبادت یستعان فیہا باللہ. عبادت بھی امر من الامور، اور نستعینک کا معنی ایاک نستعین کا معنی نخصک بالاستعانت فی الامور کلہا، تمام امور میں، تو عبادت بھی ایک امر من الامور ہے. لہذا استعانت کو پہلے لینی چاہیے، عبادت کو مؤخر کرنا چاہیے. تو آپ اس کا جواب یہ دے دیں کہ واو ترتیب کے لیے آتا ہی نہیں ہے. دیکھ لینا قرآن میں، یا مریم مقنتی لربک واسجدی ورکعی، اللہ کی عبادت کرو، اسجدی ورکعی، پہلے سجدہ پھر رکو، حالانکہ پہلے رکو ہوتا بعد میں سجدہ. آپ کو کچھ بولا پڑا؟ پہلے رکوع ہوتا ہے بعد میں سجدہ، لیکن قرآن پہلے سجدہ کو ذکر کر رہا ہے، لیکن چونکہ واو ہے، واو ترتیب کے لیے نہیں. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ عبادت کی اہمیت کو ظاہر کرنے کے لیے اس کو مقدم کیا. کبھی کبھی کوئی چیز اس کو لوگ اہمیت نہیں دیتے ہیں، تو اس کو شریعت مقدم کرتی ہے کہ اس کو اہم سمجھو. جیسے لڑکی کو پٹھان ذلیل سمجھتا ہے، بلوچ اس کو ذلیل سمجھتا ہے، قرآن نے پہلے لڑکی پھر لکڑا، اس کے بعد لڑکا لایا ہے. آپ اردو سمجھتے ہیں؟ پہلے لڑکی کا ذکر کیا قرآن نے، للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور. یا جیسے کہ آپ پڑھیں گے بخاری شریف میں، آپ پڑھ چکے ہیں کہ وصیت کو لوگ، حالانکہ ترتیب کیا ہے، ترتیب یہ ہے کہ اللہ آپ کا بھلا کرے، میت مر گیا تجہیز و تکفین کریں گے، پھر ان کے قرضوں کو، ان کے قرضے منہا کر دیں گے، قرضے منہا کرنے کے بعد پھر وصیت ہوگی، ترتیب یہی ہے. لیکن قرآن کہتے ہیں من بعد وصیت یوصا بها او دین، وصیت کو مقدم کر دیا، دین کو مؤخر کر دیا، حالانکہ دین مقدم ہے. یہ وصیت کی اہمیت کو ظاہر کرنے کے لیے، وصیت کے اہمیت کو ظاہر کرنے کے لیے، یہاں عبادت کی اہمیت کو ظاہر کرنے کے لیے. کچھ پہلے بڑھ گئے دو باتیں. تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ عبادت سے مراد توحید ہے، اور توحید تو راس الطاعات ہے، توحید تو راس الطاعات ہے. اور ماں کے پیٹ سے جب بچہ پیدا ہوتا ہے پہلے سر نکلتا ہے. عبادت سے مراد کیا ہے؟ عبادت سے مراد توحید ہے. کل عبادت فی القرآن فہو توحید، ابن عباس کا قول ہے، عبادت سے توحید، اور التوحید راس الطاعات و راس الطاعات ہے. اور میں عرض کروں ماں کے پیٹ سے جو بچے نکلتا پہلے سر نکلتا. اور توحید نہ ہو تو پھر یہ کہ استعانت باللہ نہیں ہوگا، پھر استعانت باللہ ہوں گے. بولو، جب توحید نہ ہو تو پھر کیا ہے؟ استعانت باللہ نہیں ہوگا بلکہ کیا ہوگا؟ استعانت باللہ ہوگی. سمجھے؟ ارے کچھ پہلے پڑھا. تو عبادت سے مراد کیا ہے؟ توحید ہے، ختم. ایاک نعبد و ایاک نستعین، آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے مدد چاہتے ہیں. مولانا سارا جھگڑا ہی اور بھی کا ہے، بس بولو، بس یہی ہے. ہمارے اور یہ جو اہل بدعت ہے،
ان سب کا جھگڑا ہی اور بھی کا ہے، اللہ جانتا ہے اور کوئی نہیں. آپ کو میں نے پلیٹ میں دال پیش کر دیا، یہ دال ہی دال ہے، دال ہی دال ہے، دال ہی دال ہے، لیکن اس میں تھوڑا سا ریت، ایک صورت یہ. دوسری صورت یہ کہ دال کے اندر ریت اور مٹی ملی ہوئی ہے، اور جب آپ اس کو یہ ہے کہ دانتوں سے چباتے تو کڑک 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 مٹی کی آواز آ جاتی ہے اور کنکریوں کی آواز آ جاتی ہے. ارے یہ کنکری ہے یا دال ہے؟ میں کہتا ہوں یار کنکری بھی ہے دال بھی ہے، تو بتاؤ کہ یہ دال، یہ کنکری بھی ہے اور دال بھی ہے، تو یہ بھی نے سارا پیٹ تمہارا خراب ہوگا نہیں ہوگا؟ خراب ہوگا. اس لیے اور دال ہی ہو تو صحیح ہے، لیکن دال بھی ہے کنکری بھی ہے تو بھی سے سارا مسئلہ خراب ہو جائے گا. اس لیے عبادت کے ساتھ اخلاص، اخلاص کا معنی کہتے ہیں جعل الشیء خالصا للہ، کسی خالص اوریجنل چیز اللہ کو پیش کرنا عبادت، اس میں کسی کو اور آمیزش نہ ہو. ورنہ ایک آدمی نماز پڑھا سبحانك اللهم وبحمدك تبارك اسمك وتعالى ولا اله الا انت اعوذ بالله من الشيطان بسم الله. ایک نے، شیطان نے کہا یار ہم اس کو جب سے بھی دیکھتے ہیں، ادھر لوگ بیٹھے، جب سے اس کو دیکھا ہے یہ خدا کا بندہ نماز ہی نماز پڑھتا ہے، وہ سن رہا ہے. دوسرے نے کہا کہ تکبیر تحریمہ چھوٹتے ہوئے کبھی بھی ہم نے اس کا نہیں دیکھا. تیسرا کہتا ہے کہ یہ، میں تو چھوٹا ہوں لیکن میرے والد صاحب کہتے ہیں کہ اس کو اللہ نے بچپن ہی سے اس طرح ولی اللہ بنایا ہے. ہم تو ابھی مسجد آنا شروع ہو گئے ہیں لیکن ہمارے والد صاحب بتاتے ہیں کہ یہ بچپن ہی سے یہ بندہ ولی اللہ ہے، سمجھے. چوتھے نے کہا یار فرض اور سنت موقع تو ہر ایک پڑھتا ہے لیکن یہ تو ہمیشہ نفل ہی نفل بھی پڑھتا ہے، سنت موقع تو اپنی جگہ پر، یہ کیا ہے نفل بھی پڑھتا ہے، وہ سارا سن رہا ہے. آہستہ آہستہ کہنے لگے صرف نماز نہیں ہمیشہ میرا روزہ بھی ہوتا ہے، سمجھ بھائی. بولو صرف نماز نہیں بلکہ کیا ہے؟ تو آپ بتاؤ کہ بلی تھیلی سے باہر آ گئی نہیں آ گئی؟ بلی آ گئی. یہ ہے جی، یہ خالص عبادت نہیں ہوئی، یہ اللہ آپ کا بھلا کرے. اخلاص سے یہ مفلس ہے، یہ مخلص نہیں ہے، یہ مفلس ہے. سارا جھگڑا ہی اور بھی کا ہے. آپ کو مسئلہ سمجھ آ گیا؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم، دکھا دے ہمیں سیدھا راستہ. یہ مستقیم مستقوم ہے، مستقوم مستقوم، واو کا کسرہ نقل کر کے کاف کو دے دیں گے، مستقیم کیوم کیوم کیوم، سمجھے. اب واو ساکن ماکل مکسور، اسی طریقے پر مستقیم آپ کر دیں گے میادوں والے قاعدے سے. اہدنا الصراط المستقیم، دکھا دے ہمیں رہنمائی، کر دے سیدھے راستے کے. راستہ ان لوگوں کا جن پر آپ نے انعام کیا، نہ راستہ ان کا کہ جن پر غضب ہو گیا اور غضب یافتہ لوگ، نہ وہ لوگ کہ جو راستے سے بھٹک گئے، ان کا راستہ ہمیں نہ دکھا دے. مولانا یہاں پر مسئلہ ہے اہدنا الصراط المستقیم. پہلی بات سمجھو کہ ہدایت کے مولانا، جیسے کہ آپ نے کیا کیا ہے، یہ اس میں بیزابی میں پڑھا ہے کہ ہدایت اللہ تتنوع عرب، یہ کیا ہے انوان، ہدایت اللہ کی کئی قسمیں اللہ کی ہدایت کے. اسی کو علامہ شامی نے پھر بیزابی سے لی ہے، شامی بھی اس کو بیان کرتا ہے. ہدایت کی ایک صورت یہ ہے خلق القوا والاعضاء. بولو بھائی اللہ نے آپ کو ہاتھ دیے، پاؤں دیے، دل دیے، آنکھیں دیے، یہ رہنمائی کی ہے کہ یہ دیکھو یہ کھڈا ہے اس میں نہ جانا. آنکھیں آپ کو بتاتی، سمجھے. ایک ہدایت کا معنی خلق اللہ ہے، القوا والاعضاء علی الانسان، اللہ پاک انسان کے لیے اعضاء اللہ نے جو پیدا کی، اس پر ہدایت کا اطلاق ہوتا. دوسرا ہدایت کا معنی یہ ہے نصب الدلائل الفارقۃ بین الحق و بین الباطل، ہدایت کی دوسری قسم نصب الدلائل الفارقۃ بین الحق و بین الباطل. اس قسم کے دلائل اللہ نے ہماری رہنمائی کی ہے جن کے ذریعے سے حق و باطل کے درمیان میں فرق ہو جاتا ہے، دلائل قائم ہے. تیسری صورت الہدایت بانزال الکتب وبارسال الرسل، الہدایت بانزال الکتب وبارسال الرسل، انبیاء کے بھیجنے سے اور کتابوں کے بھیجنے سے،
اللہ نے رہنمائی فرمائی امت کی، وجعلناہم ائمتن وجعلناہم ائمتن یہدون بامرنا، ہدایت آ گئی، وجعلناہم ائمتن یہدون بامرنا اے بوحینا، ہماری وحی کو لے کر کے انبیاء امت کی رہنمائی کرتے ہیں، وحی کو لے کر کے امت کی رہنمائی کرتے ہیں، وجعلناہم ائمتن یہدون بامرنا. تیسری سورت سمجھ لیں، چوتھی سورت سمجھ لینا، ہدایت وہ کشف الاسرار والرموز بالمجاہدت وبالریاضت، اسرار اور رموز کا کھل جانا مجاہدہ اور ریاضت سے. ایک بات آپ سے عرض کروں، میں تو بہت نالائق قسم کا ہوں، وہ یہ ہے کھانا کم کھایا کرو، اس سبق کا مزہ، اس مطالعہ کا مزہ. میں یہ نہیں کہتا کہ بھوکا رہا کرو، لیکن ایسے ڈبل ایسے کلو تا گلو، کلو کلو تا گلو، اس طرح نہ کرو، کلو تا گلو، گلو تک نہ ہو، گلے تک نہ ہو کچھ نہ کچھ. دوسرے الفاظ میں یہ سمجھو کہ کھانے کے لیے نہ جیو، جینے کے لیے کھاؤ. کیا عرض کر رہا ہوں؟ کھانے کے لیے نہ جیو بلکہ جینے کے لیے کھاؤ، یعنی اتنا کھاؤ کہ کوتے لا یموت، بولو کوتن کوتن تطعمونہ باللہ تموتو، سمجھے؟ تو اتنا کوت کہ جس سے یموت نہ ہو جاؤ، بس تموت نہ ہو جاؤ، باقی اتنا دبا دبا کر کے کھا رہے ہیں کہ اوئے ہوئے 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 ہوئے، سمجھے؟ اتنا دبا کر کے کھا رہے ہیں. تو اب مسئلہ سمجھ لینا کہ جو لوگ مجاہدہ اور ریاضت کرتے ہیں، نفس کشی کرتے ہیں، سمجھے، نفس کشی کرتے ہیں، ان کو ایسی قوت ارادی حاصل ہوتی ہے، ہو جاتی ہے کہ کبھی نفس کو مارنے سے ایسی قوت ارادی حاصل ہو جاتی ہے کہ اس قوت ارادی سے وہ جو بھی چاہیں گے کریں گے، لیکن اس کا ایک دائرہ ہوتا ہے. اسرار اور رموز آپ پر کھلیں گے، بلکہ یہ ہوگا کہ اگر کھانا کھم کا کر کے اور چلہ کشی کرتے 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 جیسے آپ کسی سے ملیں، ارے بھائی تیرا چہرہ زانی کا ہے، تو زانی ہے یا تیرے پیشانی پہ زنا لکھا ہوا، اور ٹھیک ہے، یا اخی تب الی اللہ عز و جل انک قد زنیت، بھائی تو نے زنا کی ہے، توبہ کر اللہ کے سامنے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اس بندے نے کہا اللہ کی پناہ، واقعتاً مجھ سے غلطی ہو گئی. یا جیسے ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے، ارے بھائی یہ جو پانی آ رہا ہے، یہ جو نہر آ رہی ہے، یہ چھوٹے سے جو نالا آ رہا ہے یہ پانی، ارے اس پانی سے زنا کی بدبو آ رہی ہے، جا کر کے پتہ کرو. جا کر کے دیکھا کہ کوئی پتہ نہیں، پٹھان تھا یا بلوچ تھا. کہا کہ سنگا یہ جو غسل کر رہے ہیں کس قسم کا، یہ غسل مستحب ہے یا غسل واجب ہے؟ کہنے لگے کہ واجب ہے. تو واجب ہے نا، گڑبڑ کی ہے نا کسی کے ساتھ. کہا اس طرح بھی ہوتا ہے. یہ جو آپ کے عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ تھا نا، یہ اپنی آنکھیں بند کرتا تھا اس طرح، پھر یہ پڑھاتا بھی تھا اور بیان بھی کرتا تھا. یہ مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ، یہ بھی نیچے دیکھتے تھے، اوپر نہیں دیکھتے تھے. آپ سمجھے، یہ آپ نے سنا ہے، اتنا تو سنا ہوگا. اب وفاق والوں کو اللہ جزائے خیر دے، وفاق میں انہوں نے سب کچھ نکال دیا. مشائین اور اشراقیین سنا ہی نہیں سنا ہے؟ یہ فلاسفہ کے دو طبقے ہیں. مشائین وہ یمشون فی ذو العقل، عقل کی روشنی میں ہر چیز کی، یدرکون حقائق الاشیاء فی ذو العقل، عقل کی روشنی میں ہر چیز کی حقیقت کو بتاتے ہیں آپ کو، یہ مشائین ہیں، عقل. اور یہ انہی کے مذہب پر ہے، اعلم ان الحکمت اعلم بحوال آیان الموجودات علامہ ہی فی نفس الامر بقدر طاقت البشریت من اوسات الناس، جو ہدایت الحکمہ اور میبزی جو آپ پڑھتے ہیں، یہ مشائین ہیں. اور ہمارے ہم پڑھایا جاتا ہے یہ فلسفہ بھی انہی کا، مشائین کا. یدرکون حقائق الاشیاء فی ذو العقل فلذلک سموا بالمشائین، اس لیے ان کو مشائین کہتے ہیں. اور دوسرے ہیں اشراقیین. اشراقین میں دو طبقہ ہے، مجاہدہ ریاضت کرتے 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 قوت ارادی ان کو اس طرح حاصل ہو جاتی ہے کہ وہ جو چاہیں وہ اسی طرح ہوگا، لیکن اس کا ایک دائرہ ہوتا ہے.
سمجھتا ہے، اس کا ایک دائرہ ہوتا ہے، اس میں اگر وہ مسلمان ہے تو اشراقیین مسلمان اور اشراقیین مسلم اور اشراقی غیر مسلم، کافر بھی کبھی اس کو اس قسم کا وہ ہے مجاہدہ سے اور نفس کشی سے یہ قوت ارادی اس کو بھی حاصل ہو جاتا ہے، کافر بھی. یہ آپ کے اشراقیین میں یہ دونوں طبقے گزرے ہیں، دونوں طبقے گزرے ہیں. میں زیادہ تفصیلات میں جانا نہیں چاہتا، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی آپ کتابیں پڑھیں تو انشاءاللہ، خاص طور پر مجموعہ رسائل آپ ان کی پڑھیں، یہ ساری چیز آپ کو مل جائے گی. سمجھے، یہ قوت ارادی ہے. جیسے اس میں اعظم سے اس میں بھی چلہ کشی ہوتی ہے، چلہ کشی کر کے ان کو ایک ایسی قوت ارادی حاصل ہوتی. چلو آپ یہ دیکھیں کہ 1500، بولو 1500 میل، کلو میٹر نہیں، 1500 میل یعنی 2000 کلو میٹر کے لگ بھگ، جہاں پر اللہ آپ کا بولا کہ سلیمان علیہ السلام کا تخت یروشلم میں، بیت المقدس میں، مقدس کہہ دو بھی آپ کی اجازت مقدس ہے، وہاں فلسطین میں حضرت کا تخت تھا، اور مائی بلکیس کا، وہ ادھر اللہ آپ کا بولا کر یمن کے قریب سبا، یہاں پر ان کا تخت تھا. لیکن اس کو کہتے کہ کون ایوکم یاتینی بعرشہا قبل ان یاتونی مسلمین، ان کے دماغ ٹھیک ہونے سے پہلے کون لے کر کے آئے گا. قال عفریت من الجن انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک وانی علیہ لقوی امین. چش دے گا نا، سوچو تو صحیح، 2000 کلو میٹر کے فاصلے پر. قال عفریت من الجن، سرکش قسم کا جن ہے، لیکن ان کے پاس یہ علم ہے، اللہ کا بلا کرے نا آتی کہ بھی قبل ان تقوم من مقامک، آپ یہاں بیٹھے اٹھیں گے بھی نہیں، میں لے کر کے تخت کو آؤں گا. دوسرا کہتا ہے وہ تو پاپڑا بیچتا ہے کہ تیرے قوت ارادی اتنا بھی نہیں ہے، تیری روحانیت اتنی مضبوط نہیں ہے، تو پاپڑے بیچ رہا، میں اس سے پہلے لے کر. سلیمان علیہ السلام کو کہہ رہے سرکار یہ دیکھو نا، میں اس کے میرے کو دیکھ رہا ہوں، سمجھے، یہ میری طرف میری نگاہ اس پہ لگی ہوئی ہے. فرمایا اس کو بند نہیں کریں گے کہ پہلے میں لے کر کے آ جاؤں گا، تیری نگاہ وکیل صاحب پر لگی ہوئی ہے، آپ بند بھی نہیں کریں گے کہ میں پہلے لے کر کے آ جاؤں گا. اس میں تو ٹائم لگتا ہے نا اٹھنے میں. قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك. یہ شرح تہذیب کی عبارت نہیں، قرآن ہے. ساتھی حیران ہے کہ یہ کیا، پتہ نہیں کون سی چینل سے گفتگو کر رہا. یہ شرح تہذیب نہیں ہے اور جیو ٹیلی ویژن نہیں ہے، بلکہ قرآن ہے. یہ ہوتا ہے جی، سمجھ رہی ہے کہ نہیں ہے، یہی قوت ارادی. یہ پھر یہ قوت ارادی، یہ بعض کے پاس یا یہ کشوفات جو ہوتے ہیں، بولو کیا ہوتے ہیں کشوفات، کشف، یہی نبی کو بھی ہوتا ہے اور اللہ آپ کا بھلا کریے کہ کیا ہے، بزرگوں کو بھی کشف ہوتا ہے، لیکن نبی کا کشف جو ہے نا وہ کشف قطعی ہے اور بزرگ کا ظنی ہے. ہماری جو کلاسیں ہیں یہاں سے، ہماری جو کلاسیں ہیں یہاں سے 100، اللہ آپ کا بھلا کریے کہ 120، اللہ آپ کا بھلا کہ 120 قدم ہے. یہ میرا کشف ہے، آپ نے کہا یہ ود ود رے سلور پنج اشفق ہوا اتانا. ہو سکتا ہے کہ صحیح ہو، ہو سکتا ہے کہ غلط ہو، ہو سکتا ہے کہ صحیح ہو، ہو سکتا ہے کہ غلط ہو. یہ ود ود رے سلور پنج اشفق ہوا اتانا لس. جب وہاں قریب پہنچ گئے 120 پورے ہو گئے نا، سمجھے، اس میں احتمال غلطی کا تھا. اب یہاں سے یہ کشف ہے، وہاں پہنچنے کے بعد واقعتاً پکا ہو گیا 120 ہو گئے، اب یہ کشف قطعی ہے، یہ نبی کا ہے، وہ وہی ہے اور پہلے والا کشف ہے. پھر بھی سمجھ میں نہیں ہے، پھر بھی آپ نہیں سمجھ رہے تو پھر ہم کیا کریں آپ کو، سمجھتے ہیں اے جنیدہ پتر. چوتھی قسم میں نے عرض کیا کہ ہدایت کے کیا ہیں، کشف الاسرار والرموز بالمجاہدت وبالریاضت، مجاہدہ اور ریاضت سے اللہ آپ کا بھلا کرے. اس میں مسلم ہونا کوئی ضروری نہیں، اللہ مسلم ہو تو ٹھیک ہے، اللہ کسی کو مسلمان بنا دے تو. یہ ہندوستان میں جو حضرت آپ کے تھے پیر عبد القدوس صاحب تھے اور حضرت باقی باللہ صاحب تھے، پیر عبد القدوس رحمۃ اللہ علیہ شاہ عبد العزیز کے زمانے میں، جیسے کہ ایک بندہ اللہ آپ کا والا کرے ہندو اڑتا تھا. مولانا یہ جو ابھی بھی یہ خبیث لوگ، یہ تو جادوگر ہے،
سمجھے ایسے ایسے کرشمے ہیں کہ اڑتے ہیں یہودی باقاعدہ, چونکہ انہی کی اولاد ہیں نا, وہاں سے انہوں نے سیکھا, قبطیوں سے بھی سیکھا, فرعونیوں سے بھی سیکھا, جادو مسلسل ان میں آ رہا ہے. چھوڑو یہ ہمارے بلوچوں میں اتنا زیادہ ہے نا کہ توبہ توبہ. بلوچوں میں جو اللہ ون نمبر اس وقت جادو یہودیوں میں, دوسرے نمبر پر یہ بلوچوں میں جو ذکری قبیلہ ہے, ذکری قبیلہ بیٹھے بیٹھے آپ کے عالم کی زبان بند ہو جائے گی. تیسرا بنگالی اور برمیوں میں, چاہے ان کا مولوی بھی ہو تب بھی جادو کرے گا. ایسے کرشمے بنگالی برمی, ان کے علماء پر بھی بہت کم ہی اعتماد کیا جاتا ہے. سمجھ شریف ہے کہ نہیں؟ یہ ہے, اللہ ہم سب کی حفاظت کرے. یہ تو مدارس میں ہوتا ہے, بریلویوں کے مدارس میں بھی, دیوبندیوں کے مدارس میں بھی اسی طرح. اللہ منور شاہ کشمیری پر جادو ہوتے رہے, حضرت اقدس مفتی محمود حسن گنگوئی پر, اور حضرت اقدس عارف باللہ شیخ الحدیث, جس کو ہمارے حضرت فرماتے تھے کہ واقعتاً شیخ الحدیث کا لفظ اسی کے لیے مناسب ہے, مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ, یہ سب پر جادو ہو گیا. مفتی محمود حسن گنگوئی کی زبان بند ہو گئی, شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ پر کتنا ہوا. یہ ہوتا ہے, میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ پیر عبد القدوس کے زمانے میں وہ ہندو اڑتا تھا, کہتے ہیں کوئی مقابلہ اگر تمہارا اسلام حق پر ہے تو آ جاؤ, تو لوگ دھڑا دھڑ کافر ہوتے تھے, کافر بنتے تھے. اس پر اللہ آپ کا بھلا کرے, کیا ہوا, لوگوں نے حضرت اقدس پیر عبد القدوس رحمۃ اللہ علیہ کو بتایا کہ حضرت یہ اس طریقہ پر ہے, تو حضرت جی نے فرمایا کہ اس کے چیلنج قبول کرو اور لوگ سارے جمع ہو جاؤ. ہزاروں لوگ, لاکھوں لوگ جمع ہو گئے. پیر عبد القدوس رحمۃ اللہ علیہ کو اس نے کہا کہ چل تو اڑ کر کے دکھا دے یا میں اڑوں. حضرت نے فرمایا پہلے تو اڑ پھر میں بعد میں اڑوں گا. لوگ لاکھوں دیکھ رہے کہ ہندو تو اڑتا ہے لیکن اپنے حضرت کو کبھی اڑتے ہوئے نہیں دیکھا ہے, کیسے ہمارا حضرت اڑے گا. ہندو اڑنے لگا, ہے F-16 کی طرح اڑ رہا ہے, سمجھے, وہ اڑنے لگا. حضرت اقدس نے وہ جو لکڑی جیسے ان کے جوتے ہوتے تھے کھڑاؤں جو پہنتے ہیں, آپ نے دیکھا کھڑک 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 ایسے ہوتے, یہ ایئرپورٹ پہ بادلوں کے اب تو کم ہو گئے پہلے ہوتے. حضرت نے جوتا یہاں سے نکالا, نکال کر کے پتہ نہیں اس پہ کیا پڑا, اس کو پھینکا, پھینکا اوپر, وہ جوتا اتنا وہ لکڑی والا آ کر کے اس کے سر پہ لگے ڈز, وہ اس طرح کرے وہ جوتا آگے نکل جائے, پھر آ کر کے اس کو فضا پہ لگے ڈز سر پہ, پھر وہ پکڑے پکڑ نہ سکے, پھر آ کر کے ڈز, ایسے سر پہ چار پانچ لگے آ کر کے بیٹھنے لگے, پاؤں پہ کہنے لگے. حضرت نے فرمایا کہ دیکھ جوتے نے آپ کا کام یہ کر دیا, خدا کی قسم خود اگر اڑتا ایک تھپڑ اگر آپ کو لگاتا تو تیرے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے. میں نے تو جوتے کو پہلے ہمارے اکابرین جو ہوتے تھے وہ روحانیت میں بہت مضبوط ہوتے تھے. حضرت اقدس علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ, اس کو طلباء نے کہا کہ ابدال کیسے ہوتے ہیں, شاہ صاحب نے فرمایا کہ چھوڑو کیسے ہوتے, کہا نہیں نہیں حضرت بتا دو کس طرح ہوتے ہیں. حضرت نے فرمایا کہ ان الابدال اذا مات واحد منهم ابدل الله مكانه اخر, ابدال میں سے اگر کوئی ایک مرتا ہے تو اللہ اس کے بدلے میں دوسرا پیدا کرتا ہے. 40 ابدال ہے جن پہ دنیا چلتی ہے, محدثین ان کو نہیں مانتے. محدثین کا قانون یہ ہے کہ احادیث الابدال والاقطاب كلها باطلۃ, ابدال کی روایتیں اقطاب کتب کی یہ سارے باطل ہیں. لیکن صوفیہ کہتے ہیں کہ تمہارا میدان الگ ہے ہمارا میدان الگ ہے, تم اس کو جانتے بھی نہیں ہو, سمجھے. شاہ صاحب کو لڑکوں نے تنگ کیا تو شاہ صاحب رحمۃ اللہ فرمایا کہ کھڑکیاں بند کرو دروازے بند کرو, کھڑکی دروازے بند کیے. شاہ صاحب جس مسند پر بیٹھا ہوا تھا وہ ہلکا پھلکا تھا, اپنے ہاتھوں کو یہاں دیا اور اس طرف اٹھا اور جسم کا یہ حصہ ان کے ہاتھوں پر آ گیا. جب یہ اس طرح اٹھنے لگے, جب یہ سلسلہ ہو گیا نا تو پورا گلاس ہلنے لگی. شاہ صاحب نے اپنے ہاتھوں پر اپنے آپ کو اس طریقے پر یہ کہ سہارا دیا تو دروازے ٹکرانے لگے, کھڑکیاں گڑ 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 گڑو کلاس ہلنے لگی. شاہ صاحب بیٹھ گئے, شاہ صاحب کے آنسو بھی آ گئے اور طلبہ بھی رونے لگے, نعرے لگائے. فرمایا کہ ابدال اس کو کہتے ہیں, میں نے چاہا اللہ ان کو تھوڑا سا جھلک دکھا دو تو اللہ نے دکھایا. سمجھتا یہ ہوتا مجاہد, مجاہد و ریاضت سے. اس لیے حضرت اقدس اس میں اسلام ہو ایمان ہو تو سبحان اللہ, ورنہ کافر بھی میں نے عرض کیا کہ وہ میں نفس کشی کر کے اس کو یہ قوت ارادی حاصل ہو جاتی, یہ نفس کشی کر کے ان کو بھی. یہ آپ کے ملنگوں کے پاس یہ چیز بہت ہوتی ہے, بعض فقیر ہوتے ملنگ ملنگ ہوتے ہیں نا, وہ اللہ آپ کا بھلا کرے ان کے پاس خدا جانے کہ کیا کیا سے کیا چیز نہیں ہوتی. یہ ہوتا
آپ سمجھے نہیں سمجھے, میں نے خود کئی لوگ دیکھے, کئی لوگ اس قسم کے دیکھے. بہرحال یہ ہدایت کی چوتھی قسم ہے, کشف الاسرار و رموز بالمجاہدت و بالریاضت, مجاہدہ اور ریاضت سے. اس میں ایمان والے ہوں تو وہ اشراقین مومنین ہیں, اور اگر ورنہ یہ ہے کہ کافرین, ان کو یہ مسئلہ حاصل ہو جاتا. اب یہ ہدایت کی چار قسمیں ہوگی. اب سمجھو کہ اول سے لے کے جب سے قرآن کا نازل ہو گیا, سورہ فاتح مکی ہے, نزول ہو چکا ہے, آج تک لوگ کہہ رہے ہیں, انبیاء, شہداء, صالحین, مفسرین, محدثین, سب کے سب کہہ رہے ہیں اہدنا الصراط المستقیم, دکھا دے ہمیں صراط مستقیم. تو اب تک کسی کو ملی نہیں ہے. اگر صراط مستقیم مل گیا ہے تو مانگنا تحصیل حاصل ہے, اور نہیں ملا ہے تو کسی کو نہیں ملا. ڈیڑھ ہزار سال تو گزر گئے, سب کے سب کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم. جب میرے پاس پانی موجود ہے تو پھر پانی کیوں مانگوں؟ پانی لا کر کے دے دو. پانی جب ہے, آپ کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ تو اس کا جواب وہی ہے کہ جو آپ پڑھتے ہیں کہ ہدایت کی دو صورتیں ہیں. ایک صورت یہ کہ راستہ کسی کو دکھانا کہ بھائی یہ راستہ سیدھا مسجد کو جائے گا, یہ اراط الطریق ہے, آپ اس راستے پہ جائیں گے مسجد پہ پہنچ جائیں گے. لیکن راستہ لمبا ہے, ہو سکتا ہے کہ درمیان سے دائیں بائیں وہ مسجد پہ نہ جائے, کوئی اور چھوٹے راستے پہ چلے جائیں, یہ اراط الطریق ہے. ہدایت کا ایک معنی یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ آپ نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کے لا کر کے مسجد میں اس کو کھڑا کر دیا. تو اراط الطریق تو سب کو حاصل ہے, اہدنا الصراط المستقیم سے ایصال الی المطلوب ہی سب مانگ رہے ہیں کہ ہدایت پہ لا کر کھڑا کر دے ہمیں. سمجھتا ہے؟ ایک دوسری صورت یہ کہ ہدایت سب کو مل گئی ہے, اللہ والوں کو, لیکن اہدنا الصراط المستقیم کا معنی ثبتنا علی الصراط المستقیم, ہمیں استقامت دے دے اور ثابت رکھ دے ہمیں. یہ تحصیل الحاصل نہیں ہے بلکہ بقا الحاصل ہے, بقا اور دوام الحاصل, بقا اور دوام الحاصل کی دعا ہے کہ حاصل شدہ کی اللہ اس پر ہمیں باقی رکھ لے, اس پر ہمیں استقامت دے دے. خیال کر لینا, کبھی آپ بیٹھے ہوئے میں کہتا کھڑا ہو جا, کبھی آپ ٹھیڑے ہیں میں کہتا سیدھا ہو جا. یہ امر آ گیا نا کم. اور کبھی آپ کھڑے ہیں لیکن میں کہتا ہوں کہ گھر سے ہو کر کے آتا ہوں کہ آپ کھڑے رہیں, تو آپ تو کھڑے تو پہلے سے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دوام اس کھڑے ہونے پر میں اندر سے کھانا کھا کر کے آؤں گا, اس لیے کہ میں مستنگ میں پیدا ہوا ہوں. مستنگی کوئی ہے؟ ہاں ماشاء اللہ, یہ دیکھیں نا, بس ٹھیک ہے, بھاگنا نہیں پھر, سمجھے, بھاگنا نہیں. وان اقم وجھک للدین, اپنا رخ یہ کہ دین توحید میں سیدھا رکھ لو. تو آپ پہلے سے سیدھا تو ہے ہی ہے, لیکن میں نے یہ کہ اس پر دوام اور استقامت اختیار کر لو. آپ کو سمجھ میں نہیں ہے؟ یہی حال ہے نہیں کا. میرے نبی نے کبھی شرک نہیں کیا ہے, لیکن کہتے ہیں کہ آپ عدم شرک پر کھڑے ہیں, اسی پر کھڑے رہنا. آپ نے شرک کبھی نہیں کیا, لیکن ولا تکونن من المشرکین, شرک آپ نے کیا نہیں ہے, لیکن اس عدم شرک پر کھڑے رہو, اس پر دوامت اختیار کر لینا. سب کو سبحان اللہ. ارے ہن سمجھ میں آ گیا؟ تو ایک معنی یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ المطلوب. دوسرا معنی میں نے آپ سے عرض کر دیا کہ اہدنا الصراط المستقیم کا معنی ثبتنا علی الصراط المستقیم, ثبتنا علی الصراط المستقیم. تیسری صورت اہدنا الصراط المستقیم کا معنی زدنا ہدایتن, زدنا ہدایتن علی الصراط المستقیم, زدنا ہدایتن علی الصراط المستقیم. صراط مستقیم پر اللہ کا بھلا کرے, ہماری ہدایت میں اضافہ فرماتے رہے. والذین اہتدوا زادہم ہدا وآتاہم تقواہم, والذین اہتدوا ہدایت والے لوگ, زادہم ہدا وآتاہم تقواہم, والذین اہتدوا زادہم ہدا وآتاہم تقواہم. ہدایت کے اندر زیادتی مطلوب ہے. دو تین چوتھا مسئلہ سمجھ لینا مولانا. یہ توجیہ ایک شیعہ نے لکھی, مجھے بہت پسند آ گئی, سمجھے,
بہت اچھی توجیہ ہے، وہ یہ ہے یہاں مہدی فی میں زیادتی مقصود ہے، مہدی فی میں ہدایت مقصود ہے، ہدایت حاصل ہے لیکن مہدی فی میں، اللہ بنے گا ہادی، آپ ہے مہدی لیکن آپ نماز پڑھ رہے ہیں، نماز آپ کی ٹھیک ہے یا کیا ہے؟ یہ نماز میں اب ہوگا اللہم اہدنی فی صلاتی ہاذہ، اے اللہ میری اس نماز میں مجھے ہدایت دے دے، من یہ کہ گڑبڑ میں نہ کروں، نفس ہدایت تو حاصل ہے لیکن مہدی فی، اللہ ہادی ہے آپ مہدی ہے، آپ کو ہدایت دی جا رہی، اور نماز مہدی فی ہا ہے، زکوٰۃ مہدی فی ہا ہے، حج مہدی فی ہے، صوم مہدی فی ہے، یہ کس کو سمجھ میں آ گیا؟ یہ ہے اعمال بڑھتے رہتے، روزانہ آدمی کسی نہ کسی عمل میں لگتا، اب میں کہوں گا اللہم اہدنی، اللہم اہدنی فی تدریسی، میرے مہدی فی تدریس ہے، اللہ میں صحیح جا رہا ہوں یا میں غلط جا رہا ہوں، مجھے ہدایت دے دے، یہ زبردست گل ہے. سمجھتا ہے؟ یہ مسئلہ ہو گیا، ہدایت کی چار قسمیں بھی ہو گئیں اور یہ بھی مسئلہ. اب ایک مسئلہ سمجھو، ایک ہے صراط المستقیم اور ایک ہے الصراط المستقیم. معرف باللام موصوف بالصفت الخاصہ، معرف باللام موصوف بالصفت الخاصہ، یہ تقاضا کرتا ہے کہ یہ موصوف کو ایک خصوصیت حاصل ہے، لہذا الصراط المستقیم کا معنی ہوگا، چاہے صراط مستقیم سے قرآن مراد لے یا اسلام مراد لے، قرآن مراد لے یا اسلام مراد لے یا توحید مراد لے، آپ کی مرضی ہے، لیکن بالکل متعین ہوگا. اور دوسرا ہوگا صراطاً مستقیماً، اس کا معنی کوئی سا سیدھا راستہ. ایک ہے الصراط المستقیم جو بالکل متعین، سمجھے، اور وہ صراط الذین انعمت علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، اور دوسرا ہے صراطاً مستقیماً، صراط مستقیم معنی کوئی سا سیدھا راستہ، وہ متعین نہیں ہے، کوئی سا سیدھا راستہ. تیسرا مسئلہ سمجھو، وہ کیا ہے آپ کا، معرفے کے بعد جب اس کی صفت آئے گی وہ توضیح کے لیے آئے گی، اور نکرے کے بعد جو صفت آئے گی وہ تخصیص کے لیے آئے گی. تخصیص کہتے ہیں تقلیل اشتراک کو، شرکت کو، پارٹنری کو کم کرنا. اور معرفہ کے بعد جو صفت آئے گی، معرفہ کے بعد جو صفت آئے گی وہ صفت وضاحت کے لیے ہو، یہ معرفہ ہے. الصراط بھی معرفہ ہے، المستقیم بھی معرفہ ہے. یہ تو معرف باللام موصوف بصفت خاصہ، صفت خاصہ کے ساتھ اس کا تقاضا ہوتا ہے کہ موصوف کو خصوصیت حاصل ہے، یا خصوص، یہ معرف باللہ موصوف الصراط ہے، المستقیم اس کی صفت ہے، اور یہ تقاضا کرتا ہے کہ ایک خاص خصوصیت، وہ خصوصیت کس کی ہے؟ تعین کی ہے، تعین کی خصوصیت، کہ صراط مستقیم وہ ہے جو متعین ہو. اور اس کی وضاحت پانچویں پارے میں خود قرآن نے کی، صراط الذین انعمت علیہم من النبیین فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. آپ کو کچھ بولا پڑا؟ یہ خیال کر لینا مولانا. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اب یہ سمجھ لیں، نا مفعول اول ہے اہدے کا، اور انت ضمیر اس کا فاعل ہو گیا. الصراط موصوف ہے، المستقیم اسم فاعل ہے، ہوا ضمیر اس میں فاعل ہے، یہ اپنے فاعل سے مل کر کے صفت بن گیا الصراط کے لیے، موصوف صفت مل کر کے مبدل منہ ہو. اور صراط الذين انعمت عليهم، خیال کر لینا علیہم انعمت کے ساتھ متعلق ہے، اور الذين کیسا انعمت فعل و فاعل علیہ متعلق سے مل کر کے صلہ ہو گیا الذین کے لیے، اور الذین موصول صلہ مل کر کے یہ الذی مبدل منہ ہے، یہ مبدل منہ ہے، اور غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اس سے بدل الکل ہے. خیال کر لینا، غیر مضاف اور المغضوب اس مفعول کا صیغہ ہے، اور علیہم اس کے لیے نائب فاعل مولانا. یہ صرف شیخ الہند کو اللہ نے یہ توفیق دے دی اردو ترجموں میں، باقی سب نے شاٹ مار دیا اس کو. سب کو علماء دیوبند زندہ آباد، کو علماء دیوبند. اے مولویو، یہ علیہم جار مجرور متعلق نہیں ہوگا، یہ نائب فاعل ہے. زید غضب علیہ، بولو، زید غضب علیہ، زیدان غضب علیہما، زیدون غضب علیہم. آپ میرے اردو سمجھ رہے ہیں نہیں سمجھ رہے؟ زید غضب علیہ، یہ نائب فاعل بنے گا غضب کا، زید ایک ہے،
زیدان غزبا علیہما نہیں ہوگا, زیدان غزبا علیہما, زیدون غزبا علیہم, چھوڑو اس کو. المفعول زید المفعول به, یہ بھی نائب فاعل المفعول کا, زید المفعول به, زیدان المفعول بهما, یہ بهما نائب فاعل المفعول کے لیے, زیدون المفعول بهم, یہ بهم نائب فاعل المفعول کا. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ ناراض نہ ہو جانا. مفعول مہو, مفعول مہو, یہ مہو نائب فاعل المفعول کا. قافیہ کا خانہ خراب تو آپ لوگوں نے کیا ہے نا. ماہو منصوب ہو کر کے پھر نائب فاعل ہے. المفعول فیہ میں یہ فیہ نائب فاعل ہے. المفعول کا المفعول اس مفعول کا مفعول یہ کہ صیغہ ہے, وہ عمل تو کرے گا نا, تو فیہ جار مجرور نہیں ہے, سمجھے. المسجد المفعول فیہ, معنی مسجد کے اندر نماز ہوتی ہے, المفعول فی فعل. المسجد المفعول فیہ, المسجد المفعول فیہما, المسجدان المفعول فیہما, المساجد المفعول فیہا. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ خیال کر لینا مولوی صاحب, ٹوپی نہ گرے. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم, تو علیہم نائب فاعل المغضوب کا. المغضوب مضاف الیہ ہو گیا غیر کے لیے, اور اللہ آپ کو بھلا کرے. ہاں المغضوب اپنے نائب فاعل سے مل کر کے یہ معطوف الیہ ہو گیا, واو عاطفہ لا زائدہ, اور الزالین کا عطف ہے اللہ آپ کو بھلا کرے کیا ہے؟ المغضوب پر, لام کو صرف لا کو تاکید کے لیے. غیر المغضوب علیہم وغیر الضالین, غیر المغضوب علیہم وغیر الضالین, غضب یافتہ لوگوں کا راستہ بھی نہ ہو, اور بھٹکے ہوئے جو راستے سے بھٹکے ہوں ان کا بھی راستہ نہ ہو. اب یہ غیر, یہ نائب, یہ بدل بنے گا الذین سے, اب ہوگا صراط الذین انعمت علیہم. بدل کی پہچان یہ ہے, مبدل منہو کو ہٹا دو, بدل کو اس کی جگہ پر لگا دو, معنی بالکل ٹھیک ہو جائے. اب آپ یہ کر دو, صراط الذین انعمت علیہم, الذین انعمت علیہم یہ موصول صلہ مل کر کے مبدل منہو, اس کو ہٹا دو. آپ لوگ اس طرح کرو, اہدنا الصراط المستقیم, صراط غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, بالکل ٹھیک ہے. صراط غیر المغضوب, راستہ سیدھا تو دکھا دے, لیکن جن پر غصہ ہے اور جن جو راستے سے بھٹکے ان کا راستہ نہ ہو تو صحیح ہے, ان کا راستہ نہ ہو تو کس کا ہو؟ پھر انبیاء کا ہو, منعم علم کا ہو. یہ کس کو سمجھ, خیال کر لینا, علماء بن گئے. کچھ بھلا پڑھ رہا نہیں پڑھ رہا, خیال کر لینا مولانا. اس کے بعد آ جاؤ الصراط المستقیم, یہ ترکیب میں نے آپ کو, اب صراط بدل بنے گا پہلے والے الصراط المستقیم سے. اب مسئلہ ہے, الصراط المستقیم معرفہ ہے, اور صراط الذین انعمت علیہم, صراط کی اضافت الذین کی طرف, یہ بھی معرفہ ہے, سمجھے. اب المعرفۃ اذا اعیدت معرفۃ کانت الثانیۃ عین الاولی, بولو. معرفہ کا معرفہ کے ساتھ جب اعادہ ہوتا تو پھر کیا ہوتا ہے؟ عین اولا. لہذا الصراط المستقیم وہی منعم علیہم کا راستہ ہے, اور جو منعم علیہم کا راستہ جن پر رہنا وہی صراط مستقیم ہے, بولو. جو صراط مستقیم ہے وہی منعم علیہم کا راستہ ہے, جو منعم علیہم کا راستہ ہے وہی صراط مستقیم ہے. اب صراط مستقیم سے چاہے قرآن مراد لے لو, یا اس سے اسلام مراد لے لو, اس سے توحید مراد لے لو, یہ وشے دیکھنا ہو گیا. قانون آپ کا کون سا آئے گا؟ المعرفۃ اذا اعیدت معرفۃ, بڑا مزہ آتا ہے مولوی صاحب ان چیزوں میں. المعرفۃ اذا اعیدت معرفۃ کانت الثانیۃ عین الاولی, والنکرۃ اذا اعیدت نکرۃ کانت الثانیۃ غیر الاولی, غیر الاولی. لیکن خیال کر لینا, یہ جب کہ جہاں قرائن نہ ہو, یہ کوئی قواعد کلی نہیں ہے کہ سو فیصد ہو جائے. سو فیصد تو کل فاعل مرفوع بھی نہیں ہے, کل مفعول منصوب بھی نہیں ہے, کل مضاف الیہ مجرور بھی نہیں ہے. خرق الصوب المسمار, صوب مفعول بھی ہے مرفوع ہے, اور المسمار فاعل منصوب ہے. خرق الصوب المسمار, کپڑا تھوڑی کیل کو پاڑتا ہے, کیل کپڑے کو پاڑتا ہے.
تو یہاں قرائن نہ ہو نا تو پھر یہی ہوتا المعرفت اذا اعیدت معرفت کانت ثانیت عین الاولا والنکرت اذا اعیدت نکرت کانت ثانیت غیر الاولا. لیکن یہ کلیہ نہیں ہے. وہو الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ. الہ الہ نکر ہے تو آسمان والا الہ الگ ہوگا اور زمین والا الہ الگ ہوگا. نہ پھر تو کافر بن جاؤ گے. ایک ہی الہ ہے دونوں کا, ایک ہی الہ ہے. یہ قرآن پیش کر رہا ہوں, یہ کوئی اللہ کا بھلا کرے شرع تہذیب نہیں ہے مولانا. اللہ کے بندوں کچھ بھلا پڑھ رہا نہیں پڑھ رہا. وکیل صاحب یہ الگ چیزیں ہیں, جج صاحب اصل چیزیں ہیں یہی, ورنہ آسانی سے آدمی بنتا ہے. میم واو دال واو دال یا بولو, میم واو دال واو دال یا. اس کا کوئی استاد نہیں تھا. حضرت اقدس محدث الاثر علامہ بن نوری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا الشیخ کیا الاستاد المودودی و شیء من حیاتہ و افکارہ. الاستاد ابو العالی المودودی و شیء من حیاتہ و افکارہ. اس کو عبارت پڑھنا ہی نہیں آتا تھا. جیسے کہ یہ جو جھنگ والا ہے نا کتابیں سامنے رکھتا, کبھی آپ نے ایک صفحہ اس کی عبارت سنی ہے؟ یا ہمارا ایک مولوی صاحب ابھی جمعیت کا الگ دھڑا بنا ہے, اس کی کبھی کوئی عبارت آپ نے سنی ہے؟ جمعیت کا الگ ایک دھڑا بنا ہے, کبھی عبارت آپ نے سنی اس کی؟ آپ نے سنی نہیں ہے. اور اب تک نہیں سنا تو انشاءاللہ قیامت تک آپ سنیں گے بھی نہیں. ظاہر ہے کہ اب 90 سال کی عمر سے زیادہ ہو گیا آپ نے عبارت کوئی نہیں سنی, تو اس کے بعد کب سنو گے؟ یہ حسرت آپ کی اب تک پوری نہیں ہوئی تو اس کے بعد کب پوری ہوگی؟ اللہ کے بندو کچھ پل پڑا. تو المعرفت وزاوید المعرفت, ایک مسئلہ اور سمجھ لینا, جانتے ہوئے آدمی پھر بھی عمل نہ کرے وہ زیادہ اس پر لعنت ہے, یا جو جانتا نہیں ہے غلط کر رہا ہے اس پر زیادہ لعنت ہے؟ اس لیے یہود علم رکھتے تھے, ان پر خدا کا زیادہ غضب ہے. اور ظالم نصارہ بھولے بھالے جاہل, سمجھ شری میں ہے کہ نہیں, ان میں جہالت تھی, اس لیے ان کا مسئلہ کم ہے. المغضوب علیہم سے یہود مراد ہے اور الظالین سے مراد کیا ہے؟ الظالین سے نصارہ. اب سمجھو اللہ کے لیے, اے علماء کرم, یہ المغضوب علیہم سے یہود صرف مراد نہیں ہے, الظالین سے صرف نصارہ مراد نہیں ہے, بلکہ یہود اس کا فرد کامل ہے اور الظالین کا نصارہ فرد کامل ہے. تو یہ تفسیر الکلی بالجزی الکامل, تفسیر الکلی بالجزی الکامل. کلی کی تفسیر کبھی جزیے کا, سمجھے؟ پانی لا میرے لیے, آپ نے زمزم لایا, واہ یہ فرد کامل ہے. ارے پانی لاوے, زمزم لایا اس نے. آیا مسئلہ سمجھ میں؟ تو دوسرے پانی نہیں ہے, پانی دے. مولانا آ گیا, 2000 لوگ ہوتے تھے مولانا مولانا مولانا, لیکن لوگ بھاگتے تھے, وہ ہڈیوں کا مجموعہ تھا, وہ ہڈیوں کا مجموعہ تھا. ارے بھاگو ارے بھاگو, مولانا آ رہا. پتہ نہیں اللہ نے اس کو ایسے روب دیا تھا, عطا فرمایا تھا, مولانا آ رہا. تو مولانا ہم سب تھے, لیکن کسی کو کوئی مولانا نہیں کہتا. المطلق اذا اطلق یراد بھی الفرد الکامل, فرد کامل, وہ مولانا سلیم اللہ خان ہوتا تھا. بھاگو مولانا آ رہا ہے. وہ ہیبت ناک جو باروب قسم کا انسان, وہ علامہ بن نوری رحمۃ اللہ علیہ آ رہا. بھائی آ رہا. ارے ارے بھائی آ رہا, ماشاء اللہ بھائی آ رہا. تو آپ سارے بھائی ہیں لیکن کوئی بھائی نہیں ہے, بھائی عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ مراد. بھائی بھائی تو ہے, آپ کو کون بھائی کہتا ہے؟ بھائی عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ. اور ایسا بھائی ہے کہ جب آدمی سنتا ہے اس کو تو آدمی کہتا ہے علیہ الصلات والسلام پڑھ لوں. بہت اللہ والے لوگ تھے, بڑے لوگ تھے, اللہ نے کام لیا ان ذرا سے. اور سمجھ میں آ گیا. اب غضب جو ہے نا, آگے آپ پڑھیں گے, ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جہنم خالدا فیہا وغضب اللہ علیہ. قاتل پر خدا کا غضب ہے, وہ بھی مغضوب علیہ. والخامسۃ ان لعنت اللہ علیہ ان کان من الکاذبین
ويدرؤ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين، والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. سمجھ دیں، یہ جو فرق باطلہ ہے نا، نام نہیں لیتا میں ڈرتا ہوں، سمجھے، یہ فرق باطلہ زال ہے. وَمَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ظَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ. مَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ، کلمة من للعموم ہے، تو اس لیے یہ تفسیر الکلی بالجزی ہے. بولو، تفسیر الکلی بالجزی الکامل، یہ افراد کاملہ کے اعتبار سے، باقی یہ نہیں ہے کہ اللہ آپ کا بھلا کریے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ کیا کہنا چاہیے، المغضوب علیہ سے یہود، یہود کے ساتھ منحصر ہے، اس لیے اس طرح نہیں کرنا. قرآن تو عام ہے، یہ کلیات ہیں، اور اگر آپ فنی بات سمجھتے تو فنی بات آپ سے ابھی کر رہا ہوں. المشتق ما یدل علی ذات مبہمت ماخوذۃ ما بعض صفاتہا. مشتق کے صیغے جتنے ہوتے ہیں، نہ وہ حاضر ہوتے ہیں نہ غائب، خیال کر لینا، نہ وہ حاضر ہوتے ہیں نہ غائب ہوتے ہیں، نہ حاضر ہوتے ہیں نہ غائب ہوتے ہیں، نہ متکلم ہوتے ہیں، بلکہ لا بشرط شے کے درجے میں، جیسے کہ یہ پانی ہے، یہ پانی ہے، یہ پانی کلی ہے، سمجھے، یہ پانی، اس میں شربت ڈالو یہ شربت بن گیا، یہ پانی اس میں دودھ ملاؤ تو دودھ بن گیا، یہ پانی اللہ آپ کو بھلا کریے کہ اس کو پتی ملا کر کے پکاؤ تو یہ چائے بن گیا، یہ پانی ہر چیز کو قبول کرتا. اب سمجھو، انا ضارب زیدن، انا مبتدا بنے گا، ضارب اسم فاعل، اور اس کو انا پر اعتماد ہے، انا ضمیر اس کا فاعل بنے گا، اور زیدن مفعول بھی بنے گا، اس سے مل کر پھر یہ خبر بنے گا، انا ضارب زیدن، یا ضارب کے اندر کیا نکالو گے، ہوا نکالو گے جو انا پر چڑھے گا. یہی تو تمہاری بدبختی ہے نا. وہ ایک بزرگ ہمارے، پتہ نہیں، میں حیران ہوں کہ بہت بڑے محدث ہے اور ان کے شاگرد بھی ہے، لیکن کہتے زاربان کے اندر ہما ہے اور زاربون کے اندر ہما ہے. حیرت ہوتی مجھے کہ یا اللہ، پھر یہ حدیث کیسے پڑھائیں گے، سمجھے، توبہ توبہ، انا لیا، سمجھا کرو، انا زاربن زیدن، انا مرفوع محل مبتدا بنے گا، زاربن صیغہ اسم فاعل مسند الی مبتدا پر اعتماد ہے، اور زاربن کے اندر انا ضمیر بنے گا، زیدن مفعول بھی بنے گا، اب یہ خبر بنے گا، اسم فاعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر کے خبر. انت زاربن زیدہ، انت زارب، اب انت مرفوع محل مبتدا ہو گیا، زاربن اسم فاعل، اور انت ضمیر اس کا فاعل بنے گا. اب دیکھا، اس نے پہلے اس کے اندر انا آ گیا اور ابھی انت اس میں آ، آپ اردو سمجھ رہے ہیں، ہاں، اب انت اس میں آ گیا، اور زید المفعول بھی بنے گا، اور زید ضارب امرن، بولو، زید، زید المرفوع لفظ المبتدا، اور ضارب اسم فاعل، ہو ضمیر اس میں بنا گیا، کیوں، اس لیے کہ اسماء ظاہرہ غائب کے حکم میں ہوتے ہیں، زید اس میں ظاہر ہے، لہذا ہو ضمیر اس میں آئے گا. اب ہوگا پھر نہنو ضاربانے، یا نہنو ضاربون، اب ضارب، نہنو ضاربانے، نہنو ضاربون زیدن، اب ضاربان اور ضاربون کے اندر نہنو آئے گا، سمجھ دیں، انتما ضاربان زیدن، اب انتما ضاربان کے اندر آئے گا، انتم ضاربون زیدن، اب ضاربون کے اندر ہم نہیں آئے گا، انتم آئے گا، ورنہ ہم کو انتم پہ چڑھاؤ گے، اس کا مرجع کہاں ہوگا، وہ ضمیر کا مرجع کہاں ہے. مغضوب علیہم ولا الضالین. ہو گیا مولانا، آمین واجب ہے، سمجھے، آمین اسم فاعل ہے، استجب کے معنی میں، اللہ ہماری دعا کو، میرے نبی نے فرمایا کہ یہ دعا ہے، اور اللہ آپ کا بھلا کریے ہے کہ اس پر آمین، یہ اس پر مہر ہے، صلی اللہ علیہ وسلم. یہ مسئلہ آپ کو سمجھ میں آ گیا، اب سمجھ لینا، میں قرات خلف الامام کی بحث کو انشاءاللہ نوی پارے میں آپ کے سامنے سورہ آراف کے آخر میں آئے گا، وہاں آپ سے عرض کروں گا، لیکن یہاں صرف اتنی سی ایک بات آپ سے عرض کروں گا، جو لوگ کمزور ہیں وہ اپنا ہاتھ کھڑا کریں، میں خود کمزور ہوں، آپ دلیل ملی تو کچھ بھی نہیں سمجھتے، اور دلائل، قیمتی دلائل کو بھی آپ، سورہ فاتحہ امام کے پیچھے پڑھنا واجب ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی،
یہ ایک طبقہ ہے ہمارے, آپ سمجھ گئے؟ اب صرف باقی دلائل کو تو چھوڑ دو. امام ابو حنیفہ کے ہاں صلوات سریہ اور جہریہ دونوں میں سورہ فاتحہ پڑھنا مکروہ تحریمی ہے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے ہاں بھی صلوات سریہ جہریہ کے اندر مکروہ تحریمی ہے, اور صلوات سریہ کے اندر آپ پڑھ سکتے ہیں, سمجھے؟ اس میں مستحب. امام احمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے صلوات سریہ میں مستحب ہیں اور صلوات جہریہ کے اندر, صلوات جہریہ میں مکروہ تحریمی ہے, لیکن وہ جہری کی جس میں امام سے مقتدی دور ہو آواز سنائی نہ دے اس میں بھی پڑھ سکتا ہے آدمی مقتدی. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ وہ بھی جہری کے اندر, سمجھے؟ صحیح قولوں کا یہی ہے, لیکن اب امام شافعی کا مشہور قول یہی ہے صلوات سریہ اور جہریہ دونوں کے اندر سورہ فاتحہ. یہ بعد میں جب مصر چلا گیا تو امام شافعی کی رائے بدل گئی, ابتداء ان کی رائے بھی وہی تھی جو امام ابو حنیفہ کی, لیکن یہ چار ائمہ ہو گئے, کسی کا بھی یہ مذہب نہیں ہے کہ اگر سورہ فاتحہ امام کے پیچھے کوئی نہیں پڑھے گا تو اس کی نماز نہیں ہوگی, یہ کسی کا مذہب نہیں. اب تو مذہب بن گیا صلوات سریہ اور جہریہ میں سورہ فاتحہ پڑھنا واجب ہے, سریہ اور جہریہ میں نہیں پڑھیں گے تو نماز نہیں ہوگی. اب اللہ کے لیے تھوڑی سی میں کمزور لوگوں کے لیے بات عرض کر رہا ہوں, باقی چیزیں تو ظاہر ہے کہ ہم دورے میں پڑھاتے ہیں, لیکن کمزور لوگوں کے لیے ایک تنکے کا سہارا وہ یہ, جی پڑھتے ہیں چلو پڑھتے واجب, لیکن کہاں پڑھے وہ جگہ بتا دو. اب آپ اتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, غیر مقلدین کے کسی کتاب میں آپ کو یہ نہیں ملے گا کہ کہاں پہ پڑھنا ہے, یہ نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ وہ احسن البیان والا جو تفسیر لکھ کر کے دنیا کا غبی انسان, غبی قسم, ایک صحافی آدمی ہے, گرامر وغیرہ ان سے قواعد سے تو واقف ہی نہیں ہے وہ سرے سے, سمجھے؟ ایک صحافی. لیکن ہماری بدقسمتی یہ کہ ایک سانحہ ہے اور المیہ ہے کہ تفسیر عثمانی پر پابندی لگا کر کے, اور اس کو اللہ آپ کا بھلا کریے کہ رائج کر لینا, وہ سورہ فاتحہ وغیرہ کے لیے لکھتا ہے لیکن پڑھنا کدھر ہے میں نے نہیں دیکھا کہ کسی غیر مقلد نے یہ لکھا ہو کہ کہاں پر پڑھے, آج تک نہیں دیکھا. کیوں؟ اس کی بنیادی وجہ ہے, جب وہ کہے گا کہ اس کو ادھر پڑھنا ہے تو اس کے لیے حدیث بھی چاہیے ہوگی نا, اہل حدیث کے دو اصول اطیع اللہ و اطیع الرسول, تو کہا جائے گا کہ ادھر پڑھو تو اس کی حدیث کوئی ایسی ملتی نہیں ہے. اللہ کے بندو آج بھی ہے اور ڈیڑھ مہینہ انشاءاللہ ہم اور آپ ایک ساتھ رہیں گے, آپ ٹیلیفون کریں ادھر ادھر سے پتہ کریں کہ جناب سورہ فاتحہ پڑھنا کس ٹائم پہ پڑھنا ہے, کہاں پہ پڑھنا ہے. پٹھان نے کہا وائی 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 کلمہ وائی وائی کلمہ وائی, ہندو کو کہا کلمہ وائی نوائے بہتر سے وائی کلمہ وائی, ہندو نے کہا کہ جی چلو بتاؤ کلمہ. پٹھان نے کہا ہے مجھے خود معلوم نہیں. اس کو بندوق سے مار رہا ہے لیکن پھر کہاں کہ ہو سکے چلو میں مسلمان ہوتا ہوں تو بتا دے کہ کلمہ کیا ہے. پٹھان کہتے کہ بھائی مجھے خود معلوم نہیں, سمجھ رہی ہے کہ ہمارے ایک عزیز بڑا مالدار ہے, عرب پتی کرب پتی ہے, کہتے علماء غلط ہے, تعلیم یافتہ دنیا کے گریجویٹ ڈگریاں ان کے پاس ہوتی ہیں, سمجھے؟ اس سے میں نے کہا کہ تو مولویوں کو برا بھلا کہتا ہے, مولوی ایسے ایسے. میں نے کہا مولویوں کو برا بھلا نہ کہ کلمہ سنا دے, مجھے کلمہ نہیں آتا. میں نے کہا نہیں آتا آپ کو, کیوں نہیں آتا؟ میں نے کہا تو سنا نا, تو سنا, میں آپ کا رشتہ دار ہوں, آپ چھری لے لے مجھے ذبح کر دے اگر تو نے صحیح سنایا. کلمہ نہیں آتا مجھے, میں مسلمان نہیں. میں نے کہا وہ تو اللہ کو پتہ ہے کہ تو مسلمان ہے یا کیا ہے, لیکن کلمہ آپ کو نہیں آتا. مجھے کلمہ نہیں آتا. میں نے کہا نہیں آتا, آپ کو نہیں آتا, آپ کے آپ سے اچھے بڑوں کو بھی نہیں آتا. آیا سمجھ؟ کہتے لا الہ الا محمد رسول اللہ. میں نے کہا غلط ہے. کہتے لا الہ الا محمد رسول اللہ. میں نے کہا غلط ہے. پھر تھوڑا سا میں نے اس کو مذاق کر کے میں نے کہا کہ یہ اقامت میں ہم کہتے اشہد ان محمد در رسول اللہ, اور یہاں کلمے میں کہتے کہ لا الہ لا الہ, تین مرتبہ کہوں گا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یہ اس کو کہاں پتہ ہے. میں نے کہا کلمے میں محمد در رسول اللہ, اور اقامت میں اشہد ان محمد در رسول اللہ, ادھر در رسول اللہ ادھر در رسول اللہ, یہ کیوں؟ کہتے یہ مجھے معلوم نہیں. میں نے کہا پہلے تو کہا تھا نا کہ اب جائے لے.
پہلے سے میں نے کہا کہ مولویوں کے ساتھ ٹکراؤ نہیں. آپ کو درہ اور درہ کا فرق نہیں ہے معلوم, چار پانچ درے لگیں گے انشاءاللہ تیرا دماغ درست ہو جائے گا, سمجھے؟ چار پانچ درے جب لگ جائیں گے نا تو تیرا دماغ درست ہوگا کہ درہ کہاں ہوتا اور درہ کہاں ہوتا ہے, سمجھے؟ اب سورہ فاتحہ پڑھنا واجب ہے, کہاں پڑھیں گے؟ ابو ہریرہ جیسا عظیم انسان, اس کو شاگرد نے کہا کہ حضرت کیسے پڑھیں جہری نماز میں؟ اس نے فرمایا اقرا بها فی نفسک, معنی اس کا سوچ. ہم کہتے ہیں اقرا بها کا معنی اپنے دل ہی دل میں پڑھو, دل میں پڑھنا ہی نہیں ہوتا, جو پڑھنا ہے وہ دل والا نہیں ہے, دل میں تو سوچنا ہوتا ہے. آپ اس کے مضمون کو سوچو, باقی پڑھیں گے. امام ترمذی ڈر کر کے کہتا ہے یتبع سکتات الامام, امام کے سکتوں میں پڑھے گا. الحمد للہ رب العالمین, مقتدی کہیں الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مقتدی الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذين أنعمت عليهم, صراط الذين أنعمت عليهم, غير المغضوب عليهم ولا الضالين, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جب امام کہے غیر المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمین, آمین کہہ دو. تو تم خود پڑھو تو اپنے والے پر الگ آمین کہو, یہ دعا پر تو آمین ضروری ہے. دو فاتح ہو گئے نا. اذا قال الامام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولوا آمین, تو آپ آمین کہو لیکن اپنے والے پر. یہ اس وقت جبکہ آپ امام کے سکتات میں پڑھ رہے, تو اب مطلب یہ ہوگا ما يتوقف علیہ الواجب فهو واجب فالسکتۃ واجبۃ, سکتہ واجب ہوگا امام پر تاکہ آپ اپنے پڑھیں. اور یہ کسی کا بھی مذہب نہیں ہے. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ ایک یہ کہ یہ کہتے ہیں سکتات کے دوران الحمد للہ رب العالمین, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, سکتہ کر رہا نا, الرحمن الرحیم. لیکن اگر امام بلوچ ہے یا سندھی ہے تو وہ سکتہ مکتہ جانتا ہی نہیں ہے. سندھی اور بلوچ تو جانتے نہیں ہے کہ سکتہ کیا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. سندھی کہاں ٹھہرے گا؟ آپ نے دیکھا ایک سانس میں نے پڑھا, تو اب کیا کرو گے؟ اب کیا کرو گے؟ اللہ کی بندو کچھ پہلے پڑھا, یہ دو صورتیں کہ سکتا نہیں ہے, تیسری امام کے ساتھ پڑھو, اس کے کوئی بھی قائل نہیں ہے, یہ خود بھی قائل نہیں. حضرت اللہ کے واسطے ہمیں بتا دو کہ کہاں پڑھے, بس اتنی سی بات ہے. اب کمزور لوگ سمجھ گئے, اس لیے ان کی کتابوں میں دیکھ کر کے مجھے بتا دینا کہ انہوں نے لکھا کہ اس جگہ پر پڑھو. کہتے یتبع سکتات الامام, ترمذی نے کہا کہ امام کے سکتات کے دوران. تو اس وقت پھر فاتح جب واجب ہے تو سکتہ پر واجب, سکتہ پر موقوف ہے. ما يتوقف علیہ الواجب فهو واجب, سکتہ بھی واجب ہوگا, اس کا تو کوئی بھی قائل نہیں. اور ایک صورت کیا ہے, انہوں نے اب یہ شروع کر دیا ہے. امام کہتے ہیں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, اس کے بعد امام ٹھہرا رہتا ہے, دیکھتا ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سمجھتے ہیں؟ اب اس کے بعد امام چلتا ہے.
اس کا مطلب یہ ہوگا کہ امام کے لیے سکتہ طویلہ ضروری ہے، اتنا سکتہ طویلہ اتنا ٹھہرے کہ مقت آخر میں آخری سکتہ، پہلے تو کئی سکتے تھے، اب آخری سکتہ اتنا لازم ہے کہ امام اپنا فاتحہ مقتدی اپنے فاتحہ پڑھ لیں، یہ سکتہ طویلہ ہوگا. اس سکتہ طویلہ کا ثبوت نہ کسی حدیث صحیح میں ہے نہ کسی ضعیف میں ہے، اس کو نوٹ کر لو. اللہ کی بندوں کچھ پلا پڑھا نہیں پڑھا، یہ بخدا نہیں ہے. حضرت اقدس کی کتاب ہے عبدالعزیز بن باز رحمۃ اللہ علیہ کی تحفۃ الاخوان کے نام سے، اس نے کہا کہ یہ سکتہ لم یثبت فی حدیث صحیح ولا ضعیف، کسی حدیث صحیح اور ضعیف میں اس کا ثبوت نہیں ہے، اس لیے کہ نبی کے بارے میں آتا ہے فسکت ہنیتن اے زمانن یسیرن، آپ تھوڑا سکتہ کہتے تھے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کے بعد، وہ کس کے لیے؟ آمین کے لیے، بس آمین ہوتا. اتنا طویل سکتہ کہ مقتدی اپنا سارا سورہ، پھر مقتدی دو قسم کے، تین قسم کے، چار قسم کے. حضرت اقدس حذیفی میرے سر کے تاج ہے، قربان جاؤں، اللہ نے مسجد نبوی میں اس کو کھڑا کر دیا ہے، میرے ماں باپ قربان جائیں، لیکن یہ اس ضد سے پہلے ہم بھی تو چونکہ ابھی 50-60 سال پہ پہنچے، ہم پہلے جاتے تھے 20-30 سال پہلے حج پہ جاتے تھے، حضرت جی یہ نہیں کرتا تھا، بعد میں انہوں نے اتنا چھیڑا اتنا چھیڑا اتنا چھیڑا اور حنفیہ کے خلاف اس کا ذہن اس طرح بنایا کہ اب اتنا طویل سکتہ کرتا ہے. میں نے آزمانے کے لیے کہ تجربہ کرنے کے لیے تین مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھو تب بھی حضرت ولد دوالین کے بعد کھڑے ہیں، تین مرتبہ تیزی کے ساتھ سورہ فاتحہ پڑھ لو تب بھی حضرت حذیفی کھڑا ہے، اس لیے پوری دنیا کے لوگوں نے اس کو خط لکھا کہ اللہ کے لیے اس طرح نہ کرو. یہ کسی بھی مسلمان کا کسی بھی امام کا مذہب نہیں ہے، جس طریقے پر آپ کو غیر مقلدین نے آپ کا ذہن بنایا کہ حنفی حدیث کو نہیں مانتے یہ نہیں کرتے، الیاذ باللہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس قسم کا بندہ نہیں ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آ گئے، سورہ فاتحہ کیوں نہیں پڑھتے ہوں، کیوں نہیں پڑھتے ہو سورہ، میں دلائل بیان نہیں کر رہا ہوں، سورہ فاتحہ کیوں نہیں پڑھتے ہوں، کیوں نہیں پڑھتے ہوں، حدیث صحیح میں حضرت عبادۃ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، کیوں نہیں پڑھتے ہوں؟ امام صاحب نے فرمایا کہ تم 8-10 بندے ہو، میں کس سے بات کروں؟ ایک بندے پر ایک بندہ متعین کرو، میں اس سے بات کروں گا جو سب تو تم سب میں سب سے زیادہ قابل ہو، اس کو متعین کرو، اس کی جیت تم سب کی جیت ہے، اس کی ہار تم سب کی ہار ہے، ایک متعین کرو. انہوں نے کہا یہ ہے، یہ کریں گے، ہمارے سب سے تکڑا مولوی ہے، اس کی جیت ہم سب کی جیت ہوگی، اس کی ہار ہم سب کی ہار، ہمارا اس پر اعتبار ہے. امام صاحب نے فرمایا کہ اس ٹٹو پر اعتبار کرتے ہو اور نماز میں جو امام کھڑا ہے اس پر اعتبار نہیں کرتے ہو، اس کی جیت تم سب کی جیت ہے، اس کی ہار تم سب کی ہار ہے، تو امام اس کی قرات سب کی قرات ہے، سمجھے؟ امام جو محراب پہ کھڑا رہتا ہے اس کی قرات سب کی، اٹھو تم خاک مناظرہ کرو گے، ہار گئے تو سمجھے، اٹھو چلے جاؤ. اے گل جی، اے مسئلہ، آپ کو مسئلہ نہیں، میں دلائل بیان نہیں کرتا، انشاءاللہ مسئلہ نبی پارے کے اندر سورہ آراف کے آخری آیت آ جائیں گے وہاں پر یہ مسئلہ آ جائے گا، باقی مسئلہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور سورہ اللہ آپ کو بھلا کریے کہ کیا ہے، فاتحہ یہ ختم ہو گیا اور اس کے بعد الف لام انشاءاللہ ہم شروع کریں گے.